اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وآل محمد بسم الله الرحمن الرحيم عن جابر عبد الله أنصاري عن فاطمة الزهراء عليها السلام بنت رسول الله صلى الله عليه وآله قالت دخل علي أبي رسول الله في بعض الأيام فقال السلام عليك يا فاطمة فقلت عليك السلام قال إني أجد في بدني ضعفا فقلت له أعوذك بالله أبته من الضعف فقال يا فاطمة ائتيني بالكساء اليماني فغطيني به فأتيته بالكساء اليماني فغطيته به وسرت أنظر إليه وإذا وجهه يتلعلو كأنه البدر في ليلة تمامه وكماله اللهم صل على محمد وعلى محمد فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسن قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت عليك السلام يا قرة عيني وسمرة فوعدي فقال يا أمه إني أشم عندك راية طيبة كأن راية جدي رسول الله صلى الله عليه وآله فقلت نعم إن جدك تحت الكساء فأقبل الحسن نحو الكساء وقال السلام عليك يا جده يا رسول الله أتأذن لي أن أدخل معك تحت الكساء فقال وعليك السلام يا ولدي ويا صاحب عوزي قد عزنت لك فدخل معهم تحت الكساء اللهم صل على محمد فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسين قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت عليك السلام يا ولدي ويا قرة عيني وسمرة فوادي فقال لي يا أمه إني أشم عندك راية طيبة كأنها راية جدي رسول الله فقلت نعم إن جدك وأخاك تحت الكساء فدنا الحسين نهو الكساء وقال السلام عليك يا جدا والسلام عليك يا من اختاره الله وتأذنوا لنكون معكم تحت الكساء فقال وعليك السلام يا ولدي ويا شافي أمتي قد عزنت لك فدخل معهم
تحت الكساء. اللهم صل على محمد وعلى. فاقبل عند ذلك ابو الحسن علي بن ابي طالب وقال السلام عليك يا بنت رسول الله. فقلت عليك السلام يا ابا الحسن ويا امير المؤمنين. فقال يا فاطمة اني اشم عندك راية طيبة كأن رائحة اخي وابن عمي رسول الله. فقلت نعم ها ومع ولديك تحت الكساء. فاقبل علي نحو الكساء وقال السلام عليك يا رسول الله أتحزن لنكون معكم تحت الكساء. قال له عليك السلام يا أخي ويا وسي وخليفتي والساهب لواي قد عزنت لك. فدخل علي تحت الكساء. اللهم صل على محمد. ثم آتيتنا والكساء وقلت السلام عليك يا عبده يا رسول الله أتعزن لنكون معكم تحت الكساء. قال وعليك السلام يا بنتي ويا بضعتي قد عذنت لك. فدخلت تحت الكساء. اللهم صل على محمد. فلما اكتمل جميعا تحت الكساء اخذ عبي رسول الله بطرفي الكساء وهمها بيده اليمنى الى السماء وقال اللهم ان هؤلاء اهل بيتي وخاصتي وعامتي لامهم لحمي ودمهم دمي يؤلمني ما يؤلمهم ويعزنني ما يعزنهم على هرب لمن هاربه وسلم لمن صالمهم وعدو لمن عداهم ومحب لمن احبهم انهم مني وعنا منهم. فاجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورزوانك علي وعليهم وعذب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد. فقال الله عز وجل يا ملائكتي ويا سكان سماواتي إني ما خلقت سماء مبنيا ولا أرزا مدية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مزعيا ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا في محبتي هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء. فقال عمين جبرائيل يا ربي ومن تحت الكساء. فقال عز وجل محل بيت النبوة ومعدن الرسالة هم فاطمة وعبوها وبعلها وبنوها. اللهم صل على محمد. فقال جبرائيل يا ربي أتأذن لي أن أحبط إلى الأرض ليكون معهم سادسا. فقال الله نعم قد أذنت لك. فهبط العمين جبرائيل وقال السلام عليك يا رسول الله العلي الأعلى يقرئك السلام ويخصك بالتحية والإكرام ويقول لك وعزتي وجلالي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرزا مدحية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مزعية ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري
إلا لأجلكم ومحبتكم وقد عزن لي أن أدخل معكم فهل تعزن لي يا رسول الله فقال رسول الله عليك السلام يا أمين وحي الله فإن نعم قد أذنت لك فدخل جبرائيل معنا تحت الكساء اللهم صل على فقال لي بأن الله قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا اللهم صل فقال علي لأبي يا رسول الله يخبرني ما لجلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند الله فقال النبي صلى الله عليه وآله يا علي والذي بعثني بالحق نبيا واستفاني بالرسالة النجية ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفي جمع من شيعتنا ومحبنا إلا ونزلت عليهم الرحمة وهافت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلى أن يتفرقوا فقال علي عليه السلام إذا والله فزنا فعز شيعتنا ورب الكعبة فقال أبي رسول الله صلى الله عليه وآله يا علي والذي بعثني بالحق نبيا واستفاني بالرسالة النجية ما ذكر خبرنا هذا في محفلهم من محافل أهل الأرض وفيه جم من شيعتنا ومحبنا وفيه محموم من الله وفرج الله حمه ولا مغموم من الله وكشف الله غمه ولا طالب حاجة إلا وكذا الله حاجتهم فقال علي عليه السلام إذا والله فزنا وسعدنا وكذلك شيعتنا فازوا وسعدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة اللهم صل على محمد وعلى آپ مومن سے گزارش ہے ایک دفعہ سورہ الحمد تین دفعہ سورہ اخلاص پڑھ کے کیونکہ آج شب جمعہ بھی ہے اپنے مرحومین کو یاد کرتے ہوئے ایک دفعہ سورہ الحمد اور تین دفعہ سورہ اخلاص پڑھ کے وہ تمام مومن مومنات جو دنیا سے رحلت فرما چکے ہیں اور وہ تمام مومنات جن کا کوئی سورہ فاتحہ پڑھنے والا نہیں اور بالخصوص ہمارے آج کے اسپانسرز کی فیملی میں جو جو مرحومین مومنات اس دنیا سے رحلت فرما چکے ہیں ان سب کی ارواح کے لیے ایک دفعہ سورہ فاتحہ کی تلاوت فرما دیجیے اللہم صلی علی محمد و آل محمد میں بڑے احترام سے گزارش کروں گا برادر محترم جناب سبط کاظمی صاحب سے کہ آئیے مرثیہ خوانی کا آغاز فرمائیے محترم جناب سبط کاظمی صاحب پر محمد و آل محمد صلی اللہ بابا سے بلند نعرہ سلام کون سا وہ کدھر ہے ڈاکٹر صاحب کا بیٹھا آ رہے ہیں علی حسن آنا ہے بھائی ہاں اور تم لوگ علی حسن بھائی بھی آ رہے ہیں ہاں یہاں آ جائیں گے نا ثواب مل جائے گا بابا سے بلند نعرہ سلام صلی اللہ تم ادھر آ جاؤ ادھر آ جاؤ اس کے ساتھ آ جاؤ تو یہ ناصر آ جائے گا ٹھیک ہے بابا سے بلند سلوات ایک اور بابا سے بلند سلوات اتنا بو رکھ کے تھوڑی بات پڑھ پائے ہاں
فرزند تو کیا چاہرا ہے مر جا اے جو فرزند تو کیا چاہرا ہے بس صبر علاج دل صد پا را اصغر کو لٹا قبر میں بولے یہ حسین آرام کرو بس یہی گہوارا اصغر کو لٹا قبر میں بولے یہ حسین آرام کرو بس یہی گہوارا ہے مر جا اے جو فرزند تو اصغر کی لاش جب کہ اٹھائی حسین نے اصغر کی لاش جب کہ اٹھائی حسین نے دیکھی بغور اپنی کلائی حسین نے ہلا آسماں کو دکھائی حسین نے تقریر یہ زمین کو سنائی حسین نے لے اے زمین میری امانت سنبھال لے میں سوتا ہوں اب تجھے بانوں کا لال لے لے اے زمین میری امانت سنبھال لے میں سونپتا ہوں اب تجھے بانوں کا لال لے اصغر لاش جب کے
سلام کچن سے. ایک بابا سے بلند سلوات. اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد. ٹھیک ہے. حسین کربلا کو بسا کے سو حسین کربلا کو بسا کے سوئے ہیں. مدینہ چھوڑ کے جنگل میں آ کے سو حسین کربلا کو بسا کے سوئے ہیں. جو ساتھ لے کے گئے داغ ماتم شب چراغ اپنی لہد میں جلا کے سوئے ہیں. حسین کربلا کو بسا کے سوئے ہیں. سکینہ پاس نہ جھولا نہ گود مادر کی کہاں پا اصغر نادان جا کے سوئے ہیں. حسین کربلا کو بلا کے سوئے ہیں. حسین کربلا کو بسا کے سوئے ہیں. زبان خشک سے مانگا تپیا میں پانی ملا ہے تیر مگر موس کرا کے سوئے حسین کربلا کو بسا کے سوئے. مدینہ چھوڑ کے جنگل میں آ کے سو لہج بھی تر نہ ہوئی ہائے بے کسی حسین سر کی لاش پہ آنسو بہا کے سوئے ہیں. حسین کربلا کو بسا مدینہ چھوڑ کے جنگل میں آ کے سوئے ہیں. حسین کربلا کو فاتحہ. Ha
سے حسین جو اصغر کو لے چلے ہاتھوں پہ رکھ کے فدیہ داور کو لے بادل میں شام کے مہ انور کو لے چلائی ماں کہاں میرے دلبر کو لے چلائی ماں کہاں میرے دلبر کو لے فارغ بھی نہیں ہوئی اکبر کے داغ سے کچھ روشنی ہے گھر میں میرے اس چراغ سے کچھ روشنی ہے گھر میں میرے اس چراغ سے جھولے سے کیوں اٹھایا ہے دکھتا ہے میرا جھولے سے کیوں اٹھایا کے دکھتا ہے میرا سوتے سے کیوں جگا لیا دکھتا ہے میرا چادر میں کیوں چھپا لیا دکھتا ہے میرا سینے سے کیوں لگا لیا دکھتا ہے میرا سینے سے کیوں لگا لیا دکھتا ہے میرا ارے وشواس مجھ کو آتا ہے کیا دیکھتے کیوں بار بار اس کا گلا دیکھتے کیوں بار بار اس کا گلا دیکھتے پانوں کے اس بیان سے گھبرائے شاہ آخر قریب فوج کے لے آئے شاہ بچے کو رکھ کے ہاتھوں پاس چلائے شاہ یارو سمجھ لو جو تمہیں سمجھائے شاہ یارو سمجھ لو جو تمہیں سمجھائے شاہ ارے کچھ تو خیال چاہیے ننی سی جان کا بتلاؤ کیا قصور ہے اس بے زبان کا بتلاؤ کیا قصور ہے اس بے زبان کا یہ سن کے ہرملا نے اٹھایا کمان کو کاکا خطا شوانے ننی سی جان کو مارا خدنگ شاہ کے ابرو کا مان ہے مٹایا بانوں کے نام و نشان کو ہے مٹایا بانوں کے نام و نشان ارے چلائی موت ہائے نہ تجھ کو امان دے بچے نے سہم سہم کے ہاتھوں پہ جان بچے نے سہم سہم کے ہاتھوں پہ جان سینے سوائے شکر سوا سینا کچھ چاند اپنا زیر خاک چھپا یا بس تربت سے اٹھ کے آپ نے خیمے کا روک لیکن قدم نہ آگے کو اٹھ دیتے مول لیکن قدم نہ آگے کو اٹھ دیتے مول ارے کہتے تھے کیا کہوں گا جو بچے کو مانگے بانو ضرور اصلیوں والے کو مانگے بانو ضرور اصلیوں والے کو مانگے
پہنچے غرض کو دادے پہنچے کمال پہنچے غرض کو دادرے خیمے کمال آئی جو بانو دیکھے شرمائے بار گردن جھکا کے کہنے لگے شاہ نام لو شہر بانو بن گیا اصغر کا بھی ارے ناسور پڑ گیا ہے دل درد ناک میں بانو تیری کمائی ملی آج خاک میں بانو تیری کمائی ملی آج خاک میں بانو وہ تیرا ہسلیوں والا گزر بانو وہ تیری گود کا پالا گزر بانو وہ تیرے گھر کا اجالا گزر بانو وہ تیرا ہسلیوں والا گزر نے اب وہ چونکتے ہیں نہ ہر دم چلتے ہیں فردوس میں جو حوروں کی گودی میں پلتے ہیں فردوس میں وہ حوروں کی گودی میں پلتے ہیں چلائی بانو ہائے میرا نانوراج کن جنگلوں میں بانو تمہیں ڈھونڈے تم گھٹنیوں بھی گھر میں ہمارے نہ چل خیمے سے جا کے شکل نہ ماں کو دکھا خیمے سے جا کے شکل نہ ماں کو دکھا ارے مجھ سے بچھڑ کے پیاس کے مارے چلے اس ماں کی گود میں میرے پیارے چلے مجھ سے بچھڑ کے پیاس کے مارے چلے گئے اس ماں کی گود میں میرے پیارے چلے کس ماں کی گود میں میرے پیارے چلے گہوارے سے حسین جو اصغر کو لے چلے یا علی مدد یہ لے نا ناصر ناصر بھائی بر محمد وال محمد صلوات اس سے پہلے کہ قبلہ رونق افروز ممبر ہوں آپ مومنین سے گزارش ہے کہ تھوڑا تھوڑا سا آگے تشریف لے آئیے بنام مولا اگر آپ کی طبیعتوں کو ناساز نہ گزرے گا تھوڑا تھوڑا سا آگے بنام مولا تشریف لے آئیے جوانوں سے گزارش کروں گا پلیز تھوڑا تھوڑا سا آگے تشریف لے آئیے مجلس کا ایک ماحول بھی بنے گا اور قبلہ کو آپ سے خطاب کرنے میں آپ سے ربط قائم کرنے میں بھی آسانی رہے گی میں شکر گزار ہوں محترم جناب صدیق کاظمی صاحب کا جنہوں نے ہمیشہ کی طرح خوبصورت انداز میں مدح مولا شہزادہ علی اکبر کا مرثیہ علی اصغر کا مرثیہ پیش کیا مولا کی توفیقات میں اضافہ فرمائے اور کوئی غم نہ دے سوائے غم حسین کے چند اعلانات سرمر فرما لیجیے ان شاء اللہ آج بعد مجلس بعد مسائل باب الحوائج شہزادہ حضرت علی اصغر کا تابوت جملہ برآمد ہوگا آپ سب سے اس مجلس میں بھرپور طریقے سے شرکت کی صدا ہے اور انشاءاللہ کل 7th محرم بعد مجلس بعد مسائل شہزادہ قاسم کے یہاں پر مہندی برآمد ہوگی 8th محرم غازی عباس علمدار کا علام 9 کو
شہزادہ علی اکبر اور 10 کو امام حسین کی مجلس ہو گئی. تمام مجالس میں آپ تمام مومنین مومنات سے بھرپور تعداد میں شرکت کی صدا ہے. مومن کرام, جیسا کہ آپ جانتے ہیں مرکزی امام بارگاہ دیر حسین پورے سال عزا اور ولا کے حوالے سے سرگرم عمل رہتا ہے. ہمیشہ یہ بارگاہ کی کوشش ہوتی ہے کہ ہر جشن ہو, محافل ہو, مجلس ہو, اپنے بھرپور انداز سے کی جائے. ان تمام چیزوں کو آگے بڑھانے میں, اس کی فروغ میں, اس کو وسیع و عریض کرنے میں آپ کی ہمیں آپ کی مدد کی درکار ہے. آپ کا تعاون ہمیں درکار ہے. وہ مومنین مجالس کے بعد آپ باہر ہمارے والنٹیئرز کریں, اگر آپ اس میں رجسٹر کرنا چاہتے ہیں, بارگاہ کے حوالے سے اپنا تعاون کرنا چاہتے ہیں تو ہمارے والنٹیئرز سے رابطہ کر سکتے ہیں. چند اشعار بارگاہ باب الاوائل میں پیش کروں گا, قبل آپ کی اجازت مزر میں شعر دکھے گا. بڑے بڑوں سے بڑا ہے حسین کا اظہار, بڑے بڑوں سے بڑا ہے حسین کا اظہار, حسینیت کی بقا ہے حسین کا اظہار, بڑے بڑوں سے بڑا ہے حسین کا اظہار, حسینیت کی بقا ہے حسین کا اظہار. اور غرور کرتی تھی جس حرملا پہ فوج یزید, غرور کرتی تھی جس حرملا پہ فوج یزید, اسی پہ رن میں ہنسا ہے حسین کا اظہار, اسی پہ رن میں ہنسا ہے حسین کا اظہار. اور یزیدیت کو کھلونا بنا کے جھولے میں, یزیدیت کو کھلونا بنا کے جھولے میں, ابھی بھی کھیل رہا ہے حسین کا اظہار, ابھی بھی کھیل رہا ہے حسین کا اظہار. اور جو مانگنا ہے تو جھولے کی سمت آ جاؤ, جو مانگنا ہے تو جھولے کی سمت آ جاؤ, امیر کرب و بلا ہے حسین کا اظہار, امیر کرب و بلا ہے حسین کا اظہار. اور قدم اٹھیں, قدم اٹھا نہیں پایا مگر یزید تیرے, قدم اٹھا نہیں پایا مگر یزید تیرے, قدم اکھاڑ گیا ہے حسین کا اظہار, قدم اکھاڑ گیا ہے حسین کا اظہار. بغیر کسی تاخیر کے میں گزارش کروں گا خطیب آل عمران وکیل ولایت علی قبلہ علامہ علی زیغم رضوی صاحب سے کہ سلسلے کی چھٹی نشست اور چھٹی مجلس سے خطاب فرمائے. پر محمد و آل محمد صلوات. دعائے ظہور آفتاب امامت امام زمانہ علیہ الصلاۃ والسلام. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم کن لی ولیک الحجت ابن الحسن صلواتک علیہ وعلی آبائہ فی ہذہ الساعۃ وفی کل ساعۃ ولیا وحافظا وقائدا وناصرا ودلیلا وعینا حتی تسکنہ ارزکا طوعا وتمتعہ فیہا طویلا یا صاحب القدر والاقدار والہمم والمہام عجل فرج عبدک وولیک والحجۃ القائم بامرک فی خلقک وجعلنا فی ذلک الخیرا صلی اللہ علیہما وعلیہما وعجل فرج آلہما صلی اللہ علیک یا ابا عبداللہ الحسین صلی اللہ علیک یا ابا عبداللہ الحسین. درود پڑھ لیجئے آل محمد کی ذات پر. ماشاءاللہ کافی حضرات تشریف فرما ہیں, آواز کم ہے, مل کر صلوات کی تلاوت فرما. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ الذی نور قلوبنا بولایتہ وشرح صدورنا بمعرفت العلی واملأ قلوبنا بذکر العلی
وابقى عيوننا في عزاء العلي والصلاة والسلام على سيد العلي وعبد العلي وام العلي واخت العلي وبنات العلي وابناء العلي واصحاب العلي وشيعة العلي ولعنة الله على اعداء العلي اما بعد فقد قال سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد والفرقانه الحميد وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى ومن يقترف حسنة نزد له فيها حسنا إن الله غفور شكور صدق الله العلي العظيم صلوات پڑھ لیجیے سب سے پہلے میں دعا گو ہوں کہ محمد و آل محمد کے صدقہ میں بانیان کا در حسین کی مینجمنٹ کا اس صفِ اعضاء کا بچھانا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے، بالخصوص جتنے بھی مومنین و مومنات در حسین کی مینجمنٹ کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، مولا تمام مومنین و مومنات کو اس عظیم عبادت کا اجر عظیم عطا فرمائے، جو بھی پریشان حال ہیں مولا ان کی پریشانی کو دور فرمائے، جو تنگ دست ہیں مولا ان کی تنگ دستی کو دور فرمائے، جو پریشان حال ہیں مولا ان کی پریشانی کو دور فرمائے، جو بیمار ہیں مولا انہیں شفائے کاملہ و عاجلہ عطا فرمائے، جو بے اولاد ہیں مولا انہیں اولاد نرینہ عطا فرمائے۔ آج گہوارے شہزادہ علی اصغر برآمد ہونا ہے، اس کو وسیلہ بناتے ہوئے دعا گو ہوں، محمد و آل محمد کے صدقہ میں ایک مومن بھائی نے دعا کے لیے کہا ہے، مولا اس بھائی کو باب الحوائج کے خالی جھولے کے صدقہ میں، بی بی ام رباب کی اجڑی گود کے صدقہ میں اولاد نرینہ عطا فرمائے۔ آج باب الحوائج کا گہوارہ برآمد ہونا ہے، تمام مومنینوں مومنات کی جتنی بھی حاجات ہیں مولا ان حاجات کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے، ہر عزادار کو ہر شر پسند کے شر سے محفوظ فرمائے، حاسدین کے حسد سے محفوظ فرمائے۔ سب سے آخر پہ سب سے عظیم دعا ہمارے وقت کے امام ولی العصر امام زمانہ علیہ الصلاۃ والسلام کا ظہور جلد از جلد فرمائے، امام کے ظہور کی تاجیل کے لیے، اپنی اپنی حاجات کی قبولیت کے لیے مل کر با جماعت ہو کر ادب و احترام کے ساتھ صلوات کی تلاوت فرما دیجیے۔ قبلہ آپ کے اور میرے چوتھے معصوم فرماتے ہیں کہ با جماعت ہو کے صلوات پڑھنے سے دلوں کے نفاق دور ہوتے ہیں۔ ماشاءاللہ کافی حضرات تشریف فرما ہیں، آواز کم ہے، چونکہ صلوات کا پڑھنا بہت بڑی عبادت ہے، یہ وہ عبادت ہے جس عبادت میں وہ لا شریک بھی شریک ہوتا ہے۔ مل کر صلوات کی تلاوت فرما دیجیے۔ اجازت ہے میں اپنی گفتگو کا آغاز کروں۔ محترم سامعین کرام، میرے بھائیوں، میرے دوستوں، میرے بزرگوں، آج ہم اس عشرہ محرم الحرام کی فضائل کے اعتبار سے چھٹی نشست میں داخل ہو چکے ہیں، اور میں دعا گو ہوں کہ محمد و آل محمد کے صدقہ میں مولا ہمیں ان باتوں کو سننے، ان کو سمجھنے اور ان پر عمل کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے۔ جو کل حاضر تھے وہ جانتے ہیں کہ کل ہم اس نتیجہ پر پہنچے تھے، جو آج آئے ہیں ان کو معافی ہے، اور جو کل حاضر تھے وہ تھوڑا سا ربط پہلے سے ہی میرے ساتھ بنا لے تاکہ آپ کو دیکھتے ہوئے جو آج آنے والے ہیں انہیں بھی ربط بنانے میں آسانی ہو جائے۔ جو کل حاضر تھے وہ جانتے ہیں کہ کل ہم اس نتیجہ پر پہنچے تھے کہ ابو طالب اس ہستی کو کہتے ہیں کہ جس کے بچے لم یلد کے گھر میں آتے ہیں، جن کو گفتگو یاد ہے کل کی، جہاں سے کل چھوڑا تھا عبدی صاحب وہیں سے میں آغاز کر رہا ہوں، اور موضوع کا حسن بھی یہی ہوتا ہے کہ جہاں سے چھوڑا جائے وہیں سے ابتدا کی جائے۔
جہاں سے کل چھوڑا وہیں سے ابتدا کرنا چاہتا ہوں. لیکن اس سے پہلے جو آج آنے والے ہیں ان کو اپنے ساتھ ملانے کے لیے تھوڑا سا جو پانچ دن میں ہم نے سیکھا, جو پڑھا, جو سنا, وہ تھوڑا سا ایک سے دو منٹ میں سمیٹتے ہوئے میں آگے بڑھوں گا. کائنات کے رسول فرمانے, بھائی توجہ ہے, ماشاءاللہ مجھ سے پہلے بہترین سلام اور مرثیہ پڑھا جناب سبط کاظم صاحب نے اور ان کے ہم نوا نے جناب حسن آبدی صاحب نے, جناب شبیر, جناب ناصر نے ماشاءاللہ بڑے اچھے انداز میں مولا کی شان میں مرثیہ اور شان پڑھی, سلام پڑھا. مولا ان کو بھی, جتنے بھی مولا حسین کے ذاکرین ہیں, جناب کامران مہدی بھائی ماشاءاللہ نوحہ خان ہے, مولا جتنے بھی مولا کے مدہ خان ہیں, مولا ان کو اس عظیم عبادت کا اجر عظیم عطا فرمائے. ماشاءاللہ ابصار نقوی صاحب بہت اچھا پڑھتے ہیں. مولا جتنے بھی مولا کے ذاکرین ہیں, مولا ان کی معرفتوں میں اور عرفان میں مزید اضافہ فرمائے. ایک دفعہ پھر مل کر صلوات کی تلاوت فرما دیجیے. اللہم صل علی, اچھا میں موضوع یہاں روکتے ہوئے ایک بات عرض کرنا چاہتا ہوں. باغری صاحب, غدیر میں محمد مصطفیٰ نے دو کام کیے, امداد نقوی صاحب دعا فرمائیے گا. غدیر میں محمد مصطفیٰ نے دو کام کیے تھے, پہلا کام رضا بھائی علی کی ولایت کو پہنچایا تھا اور دوسرا کام یہ کیا تھا جو پیچھے تھے ان کو آگے بلایا تھا. بسم اللہ, دو دو قدم اٹھ کے آگے آ جائیے تاکہ جو بعد میں آنے والے ہیں ان کو بھی آنے میں, بیٹھنے میں آسانی ہو جائے. دو دو قدم آگے بھی آتے جائیے اور مل کر ایک دفعہ صلوات کی بھی تلاوت فرما دیجیے. جو خود کو ابھی تک جوان سمجھتا ہے وہ آگے آ جائے, جو خود کو نہیں سمجھتا وہ پیچھے رہے. مل کر صلوات کی تلاوت فرما دیجیے. اللہم صل علی, جو یقیناً پانچ دن کی آبشا جی گفتگو سن رہے ہیں ان کو ربط معلوم ہے, اور جو آج آنے والے ہیں ان کو جلدی سے اپنے ساتھ ملاتے ہوئے آبدی صاحب آگے بڑھنا چاہتا ہوں. کائنات کے رسول قرآن میں فرما رہے ہیں, اے دنیا والو, مجھے تمہاری طرف سے کوئی پراپرٹی نہیں چاہیے, کوئی جائیداد نہیں چاہیے, کوئی دولت نہیں چاہیے, کوئی مال و زر نہیں چاہیے. اگر تم اجر رسالت کے طور پہ مجھے ریوارڈ دینا چاہتے ہو, بدلہ دینا چاہتے ہو, تو اس اجر رسالت کے طور پہ محمد پسند یہ کرتا ہے کہ میری قربا کے ساتھ مودت کرو. جن کو پانچ دن کی گفتگو یاد ہے ان سے میرا خطاب ہے, اور جو آج آنے والے ہیں ان کو اپنے ساتھ ملانا چاہتا ہوں. رسول فرماتے ہیں مجھے کچھ نہیں چاہیے, میں نے 23 سال یعنی 40 سال کی عمر میں ظاہری اعلان رسالت ہوا, 23 ایئرس میں نے تم میں سروس کی, میں نے تمہیں سویلائز بنایا, تمہیں مینر سکھائے, تمہیں نماز سکھائی, تمہیں روزہ سکھایا, تمہیں حج کرنے کے ارکان بتائے, تمہیں زکوٰۃ دینے کے سلیقے بتلائے. تم ایسی بدو قوم تھے کہ تم جو کی روٹی اور پیاز کے علاوہ کچھ کھا نہیں سکتے تھے, تمہیں ماں بہن میں تمیز نہیں تھی, میں نے تمہیں سویلائز بنایا. تم اگر چاہتے ہو کہ ان مینرز کا, اس اجر رسالت کا تم مجھے ریوارڈ دو, تو اس ریوارڈ کے طور پہ محمد یہ پسند کرتا ہے کہ میری قربا کے ساتھ مودت کرو. اور جو پانچ دن سے یہاں موجود ہیں وہ جانتے ہیں کہ قربا سے مراد, ہم اس نتیجے پر پہنچ چکے ہیں کہ قربا سے مراد بی بی فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا کی ذات پاک. اللہم صل علی, قربا سے مراد پاک سیدہ کی ذات. اور اس کے بعد رسول فرماتے ہیں, آیت کا سلسلہ ختم نہیں ہوا, آیت مودت یہاں پہ ختم نہیں ہوتی, آگے اللہ کہتا ہے وَمَنْ يَقْتَرِفْ حَسَنَةً نَزِدْ لَهُ فِيهَا حُسْنًا, اور جو شخص مودت کے ساتھ ساتھ حسنہ بھی کمائے گا ہم اس کے تھوڑے عمل بھی زیادہ کر دیں گے. تو جو پانچ دن سے سن رہے ہیں وہ جانتے ہیں ہم اس نتیجہ پر پہنچ چکے ہیں کہ حسنہ سے مراد ولایت علی ابن ابی طالب, یعنی علی کی ولایت اور محبت وہ حسنہ ہے جو تھوڑے عمل کو بھی زیادہ کر دیتا ہے, اور اسی روش کو عظمت آل محمد کہتے ہیں. اور ہمارے عشر محرم الحرام کا موضوع بھی عظمت آل محمد فی القرآن ہے, یعنی ہم اللہ کی لا ریب بے عیب کتاب میں سے اللہ کے پیارے آل محمد کی عظمت کو, تعارف کو جاننے کی مسلسل کوشش کر رہے ہیں. آج اسی کوشش کا چھٹا روز ہے. ایک دفعہ مل کر صلوات کی تلاوت فرما دیجیے. اللہم
میں اپنے مزید موضوع کو آگے بڑھانے کے لیے سورہ یاسین کی ایک آیت کو تلاوت کرنا چاہتا ہوں، اور لفظ کہوں در حسین والو، اسی آیت میں میرے مولا علی کی ولایت چھپی ہوئی ہے. یعنی قرآن کے دل کو یاسین کہتے ہیں، اور میں لفظ کہنے لگا ہوں میں قرآن کے دل کی دھڑکن کو تلاوت کرنے لگا ہوں، اور لفظ کہوں در حسین والو، قرآن کے دل کی دھڑکن میں میرے آقا مولا علی ابن ابی طالب کی محبت و ولایت چھپی ہوئی ہے. عزیزان محترم، آیت پڑھ کے میں آگے سفر طے کرنا شروع کرنا چاہتا ہوں. ارشاد ہوتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم. فضیلت کی بات کر رہا ہوں، چہروں پہ مسکراہٹ رکھیے گا. قرآن کا پڑھنا بھی ثواب، سننا بھی ثواب، سن کر سمجھ کر بولنا بھی ثواب. اللہ قرآن میں کہہ رہا ہے الم آہد الیکم یا بنی آدم اللہ تعبد الشیطان. آیت کا ترجمہ سنانے سے پہلے نوجوان دوستوں کو مخاطب کرتے ہوئے عرض کرنے لگا چاہتا ہوں کہ اللہ اس آئے مبارکہ میں اولاد آدم کو، بنی آدم کو، نسل آدم کو ایک عہد، ایک وعدہ، ایک پرومس یاد کروا رہا ہے. کون سا عہد، کون سا پرومس؟ اللہ قرآن میں کہہ رہا ہے الم آہد الیکم یا بنی آدم اللہ تعبد الشیطان. ارباب معرفت کی معراج کے لیے یہ آیت کا ترجمہ ہی کافی ہوگا اگر آپ نے اس آیت کے ترجمے کو اس کے مزاج کے مطابق سن لیا. حسن بھائی، اللہ قرآن میں کہتا ہے اے اولاد آدم، کیا تم نے مجھ سے عہد نہیں کیا تھا کہ تم شیطان کی عبادت نہیں کرو گے؟ پھر تم شیطان کی عبادت کیوں کر رہے ہو؟ ایک، دو، تین، چار، پانچ، کچھ لوگ بولے، باقی خاموش رہے. جو بول دی ان کو سلام، جو نہیں بول سکے ان کو بھی اکیلا نہیں رہنے دوں گا، بلکہ قبلہ رضوی صاحب آج ان کا ہاتھ پکڑ کے رویش عرفان کا سفر کرواؤں گا. بس میرے ہم سفر رہیے گا، مل کر ہائے دری. رضوان بھائی، آیت پڑھی ہے، راوی کی روایت نہیں پڑھی. قرآن کا پڑھنا بھی ثواب، سننا بھی ثواب. بلال بھائی، اللہ قرآن میں کہہ رہا ہے بنی آدم کو، نسل آدم کو، اولاد آدم کو. ڈاکٹر عتیق بھائی، اللہ کہہ رہا ہے کہ اے اولاد آدم، کیا تم نے مجھ سے عہد نہیں کیا تھا کہ تم شیطان کی عبادت نہیں کرو گے؟ پھر تم شیطان کی عبادت کیوں کر رہے ہو؟ ڈاکٹر اشر بھائی، معلوم ہوا یعنی دنیا میں کچھ ایسے لوگ ہیں جو آج بھی شیطان کی عبادت کر رہے ہیں. میرا مجمع میرا ساتھ دے گا تو میں پڑھ سکوں گا. زمانے میں باغری بھائی، کچھ ایسے لوگ بھی ہیں کہ جو آج بھی شیطان کی عبادت کر رہے ہیں. یہاں رکتے ہوئے میں آپ کا ایک لمحے کے لیے امتحان لینا چاہتا ہوں. مجھے ایک بات کا جواب دیجئے، کیا آپ نے کبھی کوئی ایسا بندہ دیکھا ہے جو شیطان کی نماز پڑھتا ہو؟ سر نہیں لانا، زبان سے اقرار کرنا. کبھی کوئی ایسا انسان دیکھا ہے جو شیطان کے نام کا روزہ رکھتا ہو؟ جو خاموش بیٹھے. کبھی کوئی ایسا بندہ دیکھا ہے جو شیطان کے نام کی زکات دیتا ہو؟ کیا کوئی ایسا بندہ دیکھا ہے جس نے احرام حج باندھا ہو اور آپ کی اسٹریٹ سے جاتا ہو کہ میں شیطان کا حج کرنے جا رہا ہوں؟ تو کاظم صاحب، ذرا آیت پہ غور کیجئے گا، بڑی پریشان کرنے والی، الجھانے والی آیت ہے. اللہ قرآن میں کہہ رہا ہے اے اولاد آدم، اے نسل آدم، پھر تم شیطان کی عبادت کیوں کر رہے ہو؟ یعنی معلوم ہوا زمانے میں کچھ ایسے لوگ ہیں جو آج بھی شیطان کی عبادت کر رہے ہیں. تو اگر اجازت ہو تو قرآن کے وارثوں سے پوچھ لیا جائے کہ وہ کون سے لوگ ہیں. اگر اجازت ہو تو قرآن کے وارثوں سے پوچھ لیا جائے کہ وہ کون سے لوگ ہیں جو آج بھی شیطان کی عبادت کر رہے ہیں. منظر بنائیے گا، ایک شخص آیا آپ کے میرے چھٹے مولا امام جعفر صادق علیہ السلام کو. اللہمہ بھائی سماعتوں کو بلند کیجئے گا، میں فکرا کہنے لگا ہوں. منظر بنائیے گا، امام کے پاس ایک شخص آیا، آ کر کہنے لگا مولا میں نے قرآن کی یہ آیت پڑھی ہے، مولا مجھے سمجھ نہیں آ رہی، بتائیے کیا زمانے میں کوئی ایسے لوگ ہیں جو آج بھی شیطان کی عبادت کر رہے ہیں؟ جیسے ہی مولا نے یہ سنا میرے مولا مسکرائے. در حسین والوں، میں یوں کیوں نہ کہوں کہ چہرہ وجہ اللہ پہ مسکراہٹ آئی. امام مسکرا کے فرماتے ہیں کہ ہاں آج
زمانے میں کچھ ایسے لوگ بھی ہیں آج بھی، زمانے میں کچھ ایسے لوگ بھی ہیں جو آج بھی شیطان کی عبادت کر رہے ہیں۔ پوچھنے والے نے پوچھا، مولا بتائیے۔ بھائی توجہ، میں فکرہ کہنے لگا ہوں جس کے لیے میں نے محنت کی ہے۔ آج کی مجلس کا پہلا فکرہ آپ کی سماعتوں کی نظر کرنے لگا ہوں۔ پوچھنے والے نے پوچھا، مولا بتائیے وہ کون سے لوگ ہیں، وہ کون سے لوگ ہیں جو آج بھی شیطان کی عبادت کر رہے ہیں، ولایت الہیہ کے چھٹے تاجدار مسکرا کے فرماتے ہیں، من اشرق بے ولایت علی ابن ابی طالب علیہ السلام کانما عبد الشیطان۔ امام فرماتے ہیں کہ جو بندہ بھی میرے دادا علی کی ولایت میں کسی کو شریک کرتا ہے، گویا وہ رحمان کی نہیں بلکہ شیطان کی عبادت۔ امام فرماتے ہیں کہ جو بندہ بھی، اپنی طرف سے بات نہیں کہہ رہا، امام فرماتے ہیں جو بندہ بھی میرے دادا علی کی ولایت میں، میرے دادا علی کی محبت میں کسی کو شریک کرتا ہے، گویا وہ رحمان کی نہیں بلکہ شیطان کی عبادت کرتا ہے۔ تو فکرہ کہوں، او بغض حیدر دل میں رکھ کے اللہ کے سامنے شرک کرنے والے مشرکوں، یہ مت سمجھنا یہ بغض حیدر والے سجدے اللہ کو جا رہے ہیں۔ ارے بھائی، بغض حیدر والے سجدے اللہ کو نہیں بلکہ شیطان کو جا رہے ہیں۔ بغض حیدر دل میں رکھے، ایک دفعہ مل کر صلوات کی تلاوت فرما دیں۔ امام فرماتے ہیں جو شخص بھی، جی سلامت رہے، جو شخص بھی میرے دادا علی کی ولایت و محبت میں کسی کو شریک کرتا ہے، گویا وہ اگر رحمان کی بھی عبادت کر رہا ہے۔ میں نہیں کہہ رہا بھائی، امام کا فرمان ہے، وہ شیطان کی عبادت کر رہا ہے۔ چونکہ بغض حیدر دل میں رکھ کے نماز ہوتی نہیں ہے، نہ ایمان قبول ہے نہ اعمال قبول ہیں۔ حدیث رسول ہے، اور میں فلسفہ بتا چکا ہوں، یہ وہ رسول ہیں جو وما ینطق عن الہوا کے مزاق ہیں۔ رسول کوئی کام بھی اپنی مرضی سے نہیں کرتے، یہ جو بھی کرتے ہیں اس کی مرضی سے کرتے ہیں۔ وہی رسول کامران بھائی کہہ رہا ہے، لا یقبل الایمان الا بولایت علی بن ابی طالب۔ رسول فرماتے ہیں اس وقت تک اللہ ایمان کو قبول کرے گا ہی نہیں جب تک اس ایمان میں، اس اعمال میں، اس عقیدے میں علی ابن ابی طالب کی ولایت و محبت شامل نہ ہو۔ اس لیے امام نے فرما دیا، جو بندہ بھی میرے دادا علی کی ولایت و محبت میں کسی کو شریک کرے گا، گویا وہ رحمان کی نہیں۔ میرا مجمع میرا تھوڑا سا ساتھ دے گا تو میں بات کہہ سکوں گا، آسانی سے بات پہنچا سکوں گا۔ وہ بندہ رحمان کی نہیں بلکہ شیطان کی عبادت کر رہا ہے۔ جو کل حاضر تھے ان کو ربط ملاتے ہوئے آگے بڑھانا چاہتا ہوں، اور جو آج آئے ہیں انشاءاللہ وہ بھی ضرور لطف لیں گے۔ عزیزان محترم، 13 رجب کو کعبہ میں ہوئی علی کی آمد، جو لطف نہیں لے سکے، 13 رجب کو دوبارہ پڑھتا ہوں، 13 رجب کو، شاید 13 لفظ تھوڑا سا مشکل تھا تو اس لیے مجمع کے لیے تھوڑی سی انگلش بول دی۔ 13 رجب کو علی آئے کعبہ میں، 3 دن کے بعد علی کی ماں کعبہ سے علی کو باہر لے کر آئی۔ آج میرا دل چاہ رہا ہے کہ جو ابو طالب نے مولا علی کی دعوت عقیقہ کی وہ آپ کو سناؤ، جو علم کا متلاشی ہے۔ علی زیغم رضوی کا ان سے خطاب ہے، بلال بھائی، جناب ابو طالب نے، ہمارے ہاں کسی بچے کی رضوان بھائی آمد ہو جائے، ولادت ہو جائے، ہماری خوشی کتنی ہوتی ہے، ہم اپنی پوری کمیونٹی کو بلا لیتے ہیں، کیا ہو بھائی بچے کی ولادت ہوئی ہے، میرے بچے کی آمد ہوئی ہے، آؤ اس کی خوشی میں کھانا کھاؤ، عقیقہ تیار کرواتے ہیں، صحیح ہے؟ تو بھائی اگر بیٹا ہو علی جیسا، ابھی بھی کچھ لوگوں کے ہاتھ نیچے رہ گئے، بھائی ہاتھ وہی بلند ہوں گے جن ہاتھوں پہ اختیار ید اللہ کا ہے، زبانیں وہی قرار کریں گی جن زبانوں پہ اختیار لسان اللہ کا ہے، جو علی ولی کا کھاتا ہے اس پر واجب ہے کہ وہ علی ولی کے ذکر میں بولے۔ بیٹا ہو علی جیسا، باپ ہو ابو طالب جیسا،
آبدی صاحب اس باپ کو کتنی خوشی ہوگی کا بیٹا صرف بیٹا نہیں ہے بلکہ اس بیٹے کی آنکھیں عین اللہ ہیں، اس بیٹے کا چہرہ وجہ اللہ ہے، بیٹے کے ہاتھ ید اللہ ہے، زبان لسان اللہ ہے۔ یعنی وہ بیٹا کوئی عام بیٹا نہیں آیا، علی کوئی عام نہیں ہے، ابو طالب کا بیٹا ہے۔ اللہ جانے رضا بھائی ابو طالب کو کتنی خوشی چڑھی ہوگی، حضور کتنی خوشی چڑھی ہوگی سبط کاظم صاحب، کہ انہوں نے کیا خوشی کی ہوگی علی کے عقیقہ میں۔ آئیے اب میں عقیقہ سنانے لگا ہوں مولا علی ابن ابی طالب کا۔ لوگ صرف یہاں تک علی کی فضیلت شروع کرتے ہیں کہ کعبہ میں آئے، نازل ہوئے، ولادت ہوئی، آمد ہوئی اور وہیں پہ ختم۔ خدا کی قسم میں وہاں سے آگے لے کر چلنا چاہتا ہوں تاکہ میرے بھائی تک، کسی نوجوان دوست تک، کسی بچے تک میرا پیغام پہنچ گیا تو یقین مانیے آپ کی اور میری بخشش کے لیے یہی کافی ہوگا۔ اگر کسی نے یہ بات پہلے کسی سے سنی ہو تو بے شک داد مت دینا۔ اگر بیٹے کی کاوش، بھائی کی محنت، عزاداروں کے نوکر کی ریسرچ پسند آئے تو بولنا آپ سب پر واجب ہے۔ چونکہ یہ پیغام امانت ہے آپ کی اور ہم امینوں کے ماننے والے ہیں، اس لیے امانتوں میں خیانت نہیں کرتے۔ مولا علی کا عقیقہ سنانے لگا ہوں، پہلے کتابوں کے حوالے نوٹ کر لیجئے تاکہ جب آپ فضیلت سنیں ڈاکٹر صاحب تو کوئی دائیں بائیں اپنا زہر نہ لے کر جائے، تاکہ آپ کی ریسرچ کرنے میں بھی شبیر آسانی ہو جائے اور مولا کی معرفت میں بھی اضافہ ہو جائے۔ پہلی کتاب کا حوالہ مدینۃ المعاجز، ریکارڈنگ ہو رہی ہے، اپنے حرفوں کا نہیں لفظوں کا بھی ضامن ہوں۔ علی زیغم رضوی اس وقت تک ممبر سے بات کرتا ہی نہیں جب تک اپنی آنکھوں سے دیکھ نہ لے، جب تک ریسرچ نہ کر لے۔ پوری ذمہ داری اور ریسرچ کے ساتھ حوالے دے کر بات شروع کرنا چاہتا ہوں۔ آپ عائشہ جی دعا فرمائیے گا۔ پہلی کتاب کا حوالہ مدینۃ المعاجز، لکھنے والے علامہ ہاشم البحرانی علیہ رحمہ، جن کی تفسیر البرہان بھی ہے، وہ اپنی کتاب جلد نمبر 1 میں یہ روایت لکھتے ہیں جو میں پڑھ رہا ہوں، جو مجھے آگے سنانی ہے۔ دوسری کتاب کا حوالہ بہار الانوار، جلد نمبر 35، لکھنے والے علامہ محمد باقر مجلسی علیہ رحمہ۔ پہاڑ جتنا نام ہے، بہت بڑا نام ہے، وہ عالم دین اس بات کو اپنی کتاب میں لکھتے ہیں۔ دو کتابوں کے حوالے دے دیے۔ اب اگر، چونکہ میں پہلے کہہ چکا ہوں کہ میں منوانے نہیں آیا، میں پہنچانے آیا ہوں۔ ناصر بھائی میں آل محمد کی طرف سے ڈاکیاں ہوں، ان کی ڈاک لے کر آیا ہوں آپ کے پاس۔ ڈاکیے کا کام کیا ہوتا ہے، گھر کوئی کھول دے تو اس کو پکڑا دیتا ہے، کوئی نہ کھولے تو ڈاک واپس لے کر چلا جاتا ہے۔ تو میں ہوں مؤذن آل محمد، میں نے دینی ہے عشق ولایت علی کی اذان۔ توجہ ہے عزیزان محترم، میں نے دستک دینی ہے، میں مؤذن آل محمد ہوں، میرا کام ہے اذان دے کر چلے جانا۔ اذان ولایت سننے کے بعد کسی کا دل کرے تو نماز عشق ادا کر لے، کسی پہ پابندی نہیں ہے، کسی پہ سختی نہیں ہے۔ میں نے کتابوں کے حوالے دے دیے، مجھ پہ اعتراض نہ کرنا، اگر جو بھی اعتراض بنتا ہوا وہ صاحب کتاب سے کیجیے گا۔ چونکہ میں ایک ادنا سا طالب علم ہوں، شیعہ قوم کا ایک چھوٹا سا وکیل ہوں، میرا کام ہے کتابیں پڑھ دینا اور آپ تک پیغام پہنچا دینا۔ میں سنت خداوندی پر، سنت رسول پر عمل کرنے والا ہوں، چونکہ رسول بھی پہنچانے آئے تھے، منوانے نہیں آئے تھے۔ میں بھی صرف پہنچا رہا ہوں، منواؤں گا نہیں۔ دو کتابوں کے حوالے دے دیے۔ عزیزان محترم، علی کی ماں کعبہ سے منظر بنائیے گا، میں آگے بات کرنے لگا ہوں۔ آپ کی معرفت کو میں اضافہ کرنا چاہتا ہوں آپ کی معرفت میں۔ عزیزان محترم، منظر بنائیے گا، علی کی ماں نے علی کو اٹھایا ہوا ہے گود میں، گھر آئے، ابو طالب نے کہا ہے فاطمہ بنت اسد، میرا دل چاہ رہا ہے کہ میں اپنے اس شہزادے کی خوشی میں پورے عرب کو بلا کر دعوت کروں۔ عزیزان محترم، اب صرف شیعہ نہیں، اہل سنت علماء نے بھی اپنی کتابوں میں لکھ دیا۔ کیا لکھا؟ اولم ابو طالب بے ولادت امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب والنحر ثلاث مئات من الابل والف راس من البقر والغرم۔ میں نے عربی عبارت پڑھی کتاب کی تاکہ جو عربی سے واقف ہیں وہ بھی میری بات تک پہنچ جائے۔
اب ترجمے میں شامل ہو جائیے، علی کے عقیقے کے موقع پہ، بھائی سماعتوں کو بلند کیجیے گا، میں لفظ کہنے لگا ہوں، علی کے عقیقے کے موقع بھائی جان ابو طالب نے 300 اونٹ، 1000 گائے اور 1000 بکری کو ذبح کروایا۔ بڑے حساب دان بنتے ہو نا، میتھمیٹکس بہت سمجھتے ہو، گھروں میں جا کے حساب کرنا کہ 1000 بکری، 1000 گائے اور 300 اونٹوں کا گوشت کتنا بنا ہوگا۔ انبار لگے ہوئے ہیں گوشت کے، بڑے بڑے پتیلوں میں پک رہا ہے علی کا دعوت عقیقہ، مختلف شیف آئے ہیں، کھانا بنا رہے ہیں، بفے ریڈی ہو رہا ہے۔ عزیزان محترم، جب بفے ریڈی ہو گیا، کھانا تیار ہو گیا، ابو طالب گھر کے باہر، اب ابو طالب گھر کے باہر آ کر جو اعلان کرتے ہیں، کہتے ہیں حلمو الی عقیقت علی ابن ابی طالب، او زمانے والو آ جاؤ میرے بیٹے علی کے عقیقہ کی طرف۔ نہیں نہیں، میں نہیں سمجھا سکا، ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ اتنا پڑھا لکھا مجمع ہو اور میں لفظ کہوں اور ہوا میں سے میرے لفظ گزر جائیں، ایسا ہو نہیں سکتا۔ میں آؤ آپ کو قرآن سے حوالہ دیتے ہوئے آگے بڑھتا ہوں۔ یاد کرو جب ابراہیم نے حج کرنے کے لیے دعوت دی، کعبہ بنا لیا ابراہیم نے، یہ جو علی کے بابا ابو طالب نے لفظ بولا ہے نا حلمو، ناصر بھائی یہ حلمو، یہ تاریخ میں میں نے 2 دفعہ دیکھا ہے، 3ری دفعہ ابھی تک مجھے ملا ہی نہیں ہے۔ اگر یہ لفظ حلمو کسی کو مل جائے تو مجھے بتا دیجئے گا، میری بھی اصلاح ہو جائے گی۔ اب ابو طالب نے گھر سے باہر نکل کر کیا کہا، حلمو الی عقیقت علی ابن ابی طالب، لفظ حلمو پہ غور رہے، حلمو الی عقیقت علی ابن ابی طالب۔ آئیے قرآن پڑھتے ہیں، کعبہ بن چکا، تعمیر مکمل ہو چکی، اللہ نے ابراہیم کو حکم دیا، اے ابراہیم اب لوگوں کو دعوت دے حج کے لیے۔ ابراہیم آئے، قرآن پڑھ رہا ہوں، ابراہیم آئے بلند چوٹی پہ، آواز دے کر کہتے ہیں وَأَذِّنْ فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ وَيَأْتُوكَ رِجَالًا، او زمانے والو اب کعبہ بن چکا ہے، حلمو الی الحج، آ جاؤ حج کی طرف۔ کیا بات ہے بھائی، کیا بات ہے بھائی، جب پہنچ گئے میں آپ کو سلام پیش کرتا ہوں کہ اتنی مشکل بات میں آپ نے میرا ساتھ دے دیا۔ ابراہیم حج کی دفعہ کیا کہہ رہے ہیں، حلمو الی الحج، آ جاؤ حج کی طرف۔ ادھر علی کا بابا کیا کہہ رہا ہے، حلمو الی عقیقت علی ابن ابی طالب۔ کیا بات ہے بھائی، کیا بات ہے بھائی، جو مشکل بات میں میرا ساتھ دے دیے، میں آپ کو سلام پیش کرتا ہوں، آ جاؤ علی کے عقیقہ کی طرف۔ گھروں میں جا کے سوچنا، ابراہیم کہہ رہا ہے آ جاؤ حج کی طرف۔ میرا ساتھ دیجئے گا، میرا ساتھ دیجئے گا، جو 5 دن کی گفتگو میرے ساتھ سن رہے ہیں، علی کا بابا کہہ رہا ہے آ جاؤ علی کے عقیقہ کی طرف۔ عزیزان محترم، اب ریڈی ہو گیا ہے کھانا، عقیقہ کا کھانا ریڈی ہو گیا ہے۔ اب جیسے ہی ابو طالب نے یہ آواز دی، حلمو الی العقیقت علی ابن ابی طالب، او زمانے والو آ جاؤ علی کے عقیقہ کی طرف، لوگ فوج در فوج علی کے گھر کے باہر جمع ہونا شروع ہوئے۔ در حسین والوں، یہاں رکتے ہوئے ایک بات عرض کرنا چاہتا ہوں، یہ دستور ہے زمانے کا کہ کہیں پہ، ابھی دیکھیے گا آپ سب کے چہروں پہ مسکراہٹ جھلک آئے گی، ابھی آپ کھلکھلا کے ہنسیں گے۔ ایک دستور ہے زمانے کا کہ جہاں پہ مفت فری چیز بانٹی جا رہی ہو نا، وہاں رش زیادہ ہوتا ہے۔ اور آبی شاہ جی، عرب والے اپنی کچھ اس عادت سے زیادہ ہی مجبور تھے۔ اب علی نے کہا آ جاؤ، علی کے بابا نے کہا آ جاؤ علی کے عقیقہ کی طرف، لوگ فوج در فوج جمع ہونا شروع ہو گئے۔ جیسے ہی لوگوں کی قطاریں بن گئیں، لمبی قطاریں لگ گئیں، کھانا ریڈی ہے، اب منظر بنائیے گا، کھانا ریڈی ہے، لوگ علی کا عقیقہ کھانے کے لیے آ گئے ہیں۔ عزیزان محترم، جناب ابو طالب نے ان کے سینوں پہ ہاتھ رکھ کے ان کو روک دیا، جس کے لیے میں نے محنت کر رہا ہوں، وہ فکرہ کہنے لگا ہوں، جن کو پہلے دن سے گفتگو یاد ہے، کل تک کی گفتگو جن کو یاد ہے، 5 دنوں کی گفتگو یاد ہے، یہ فکرہ ان کے لیے لطف دینے والا ہے، ان کو لطف دینے والا ہے۔ عزیزان محترم، علی کے بابا نے عقیقے پہ بلا لیا سب دنیا والوں کو، پورے عرب کو، پورے مکہ مدینہ کے لوگوں کو، سب عربیوں کو بلا لیا۔ عزیزان محترم، جیسے ہی عرب کے لوگ علی کے گھر کے باہر جمع ہوئے،
منظر بنائیے گا، علی کے بابا ابو طالب نے اپنے ہاتھوں سے ان کو روک دیا، سب نے کہا اے عرب کے سردار پہلے خود بلاتے ہو پھر خود روکتے ہو، آخر وجہ کیا ہے؟ آواز آئی اگر تم میرے بیٹے کا عقیقہ کھانا چاہتے ہو تو ایک شرط ہے اس کو پورا کرنا ہوگا۔ نہیں نہیں تھوڑے لوگ بولے ہیں، تھوڑے لوگ بولے ہیں۔ سب نے کہا کیا شرط ہے؟ کہ وہ شرط پورا کرنے کے بعد ہم علی کا عقیقہ، دعوت عقیقہ کھا سکتے ہیں۔ اس وقت جناب عمران نے آگے بڑھ کر آواز بلند کرتے ہوئے کہا اے عرب کے لوگوں، اس وقت تک علی کا عقیقہ تم پر حلال نہیں ہوگا جب تک تم اس گھر کا طواف نہ کر لو جہاں پہ میرا علی آیا ہے۔ ہائے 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 ہائے، بھائی پیچھے سے حکم آیا ہے دو دو قدم آگے آ جائیے، اگر میں نے نہ بلایا تو یقیناً بعد میں مجھ سے پوچھ گچھ ہوگی۔ بسم اللہ، دو دو قدم آگے آ جائیے، دونوں ہاتھ بلند کر کے پنجے کھول کے نعرے تکبیر، ایسے نہیں، علی کے خالق کا نام بہت بلند ہے، بلند آواز سے نعرے تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت۔ آگے آپ کی اپنی مرضی، کیا بات ہے بھائی، علی والے سلامت رہے، حسین والے سلامت رہے۔ ڈاکٹر صاحب غور کیا، علی کا بابا کہہ رہا ہے، ابو طالب کہہ رہا ہے اس وقت تک یہ عقیقہ حلال نہیں ہوگا جب تک تم اس گھر کا طواف نہ کر لو جہاں پہ میرا بیٹا علی ابن ابی طالب آیا ہے، یعنی ماننا پڑا جب تک علی کی معرفت نہ ہو تو علی کا عقیقہ بھی حلال نہیں ہوتا۔ نہیں نہیں، جو ابھی تک میرا ساتھ نہیں دے سکا میں ان کے لیے کہنے لگا ہوں، یعنی اگر علی کی معرفت و محبت کا پتہ نہ ہو، معرفت نہ ہو تو کھانا حلال نہیں ہوتا۔ تو اب میں نہیں جانتا اس فکرے کو کون میرے ساتھ پرواز کر کے سنے گا اور کون یہیں کا یہی رہنے والا ہے، لیکن میں آپ کی محبت کو دیکھتے ہوئے فکرہ کہنے لگا ہوں، یعنی در حسین والوں اس وقت تک کھانا حلال نہیں ہوتا جب تک معرفت علی نہ ہو۔ تو پھر یہاں رک کر یہ کہنے کا حق رکھتا ہوں اس زمانے والوں، جب کھانا حلال علی کی معرفت کے بنا نہیں ہوتا تو پھر ہمارا عقیدہ حلال بنا ولایت علی کا کیسے ہے؟ اللہم صل علی، کیا بات ہے بھائی، علی والے سلامت رہے۔ بھائی جب کھانا حلال علی کی معرفت و محبت کے بنا نہیں ہوتا تو پھر ہمارا عقیدہ حلال بنا محبت ولایت علی کے کیسے ہو سکتے ہیں؟ مولوی حضرات نے کہہ دیا جنہوں نے ٹی وی پر بیٹھ کر معاذ اللہ کہا کہ جی علی ولی اللہ پڑھنا دہشت گردی ہے، بے شمار ہو، میں نہیں جانتا کہنے والا کون ہے لکھنے والا کون ہے، لیکن قبلہ رضوی صاحب اس نے بات بہت پتے کی، اس نے یہ لکھا کہ صدقہ ہر بلا کو کھا جاتا ہے اور مولوی اس بلا کا نام ہے جو صدقے کو بھی کھا جاتا ہے۔ توجہ ہے عزیزان محترم، ایک دفعہ مل کر صلوات کی تلاوت فرما دیجیے، اللہم مولویوں نے کہہ دیا جی علی ولی اللہ پڑھنا دہشت گردی ہے۔ بزرگوں مجھے لفظ گردی پہ اعتراض ہے، لیکن البتہ شیعہ نے محمد والے محمد علی کو دہشت ضرور مانتے ہیں۔ میں کہہ گیا بھائی، میں کہہ گیا، میں بہت بڑی بات کہہ گیا، آپ کی وکالت کر رہا ہوں۔ البتہ ہم علی کے نام کو دہشت مانتے ہیں، یہی تو وجہ ہے دہشت تھی تو بزرگ میدانوں سے بھاگ گئے۔ توجہ ہے نا عزیزان محترم، ہم علی کو اور علی کی ذات کو علی کے نام کو دہشت مانتے ہیں۔ مولویوں نے کہنا شروع کر دیا جی یہ شیعوں نے اذان میں علی ولی اللہ یہ جو پڑھنے کا کام شروع کیا نا، یہ پہلے تو تھا ہی نہیں، بزرگ مجتہدین نے، بزرگ علماء نے تو اس کو پڑھنے کا حکم نہیں دیا، پھر ہمیں فتاوی دکھاتے ہیں مجتہدین کے۔ تو بھائی دیکھیے، ہمارے جو مجتہدین ہیں وہ پوری قوم کے لیڈر ہیں۔
فتوا دیتے ہیں نا تو وہ یہ چاہتے نہیں ہیں کہ کہیں پہ بھی کہیں لڑائی ہو کوئی جھگڑا ہو, وہ امن کو دیکھتے ہوئے پیار محبت کو دیکھتے ہوئے اس طرح کا فتویٰ دیتے ہیں. حالانکہ معاذ اللہ ایسی بات نہیں ہے کہ وہ علی کی ولایت کے منکر ہیں, ایسا نہیں ہے, ایسا بالکل نہیں ہے, چونکہ وہ ہماری قوم کے لیڈر ہیں. خدا سلامت رکھے علماء حقہ کو ہمارے سایہ ہمارے سروں پر, ان کا سایہ سلامت رکھے. ایک دفعہ علماء حقہ کی صحت و سلامتی کے لیے مل کر صلوات کی تلاوت فرما دیجیے. اللہم تو قبلہ امداد صاحب ہمیں حوالے کے طور پہ بتایا جاتا ہے جی فلاں تزی میں تو لکھا ہے کہ علی ولی اللہ جز نہیں ہے, یہ علی ولی اللہ شیعہ جو ہے نا انہوں نے اپنی طرف سے بنا لیا ہے. یہ تو 25-30 سال سے یہ بحث شروع ہوئی, اس سے پہلے معاذ اللہ ابھی شاہ جی یہ علی ولی اللہ کا وجود ہی نہ تھا. تو شیعہ قوم کی رضا بھائی وکالت کرتے ہوئے علی زیغم رضوی علی بھائی ممبر پہ بیٹھ کر اپنی قوم کو یہ پیغام دینا چاہتا ہے اور دشمن کو منہ توڑ جواب دینا چاہتا ہے کہ میرے علی کی ولایت اس وقت بھی واجب تھی جب لفظ تھا بھی نہ تھا. کیا بات ہے بھائی, کیا بات ہے بھائی, علی والے سلامت رہے, حسین والے سلامت رہے, ولایت علی کے حصار میں رہو. میرے علی کی ولایت, میرے علی کی محبت, میرے علی کی مودت اس وقت بھی واجب تھی جب کچھ بھی نہ تھا. آبدی صاحب دعا فرمائیے گا, نقوی صاحب, رضوی صاحب, جتنے بزرگ حضرات بیٹھے ہیں, قاسمی صاحب دعا فرمائیے گا تاکہ میں اپنی قوم کی وکالت کر سکوں. ارے میرے بھائی, میرے علی کی ولایت اس وقت بھی واجب تھی جب زمین و آسمان کی ساخت نہ تھی. نہیں نہیں, میں فرمان پڑھتے ہوئے آگے بڑھتا ہوں. علی کا ہی خود فرمان ہے اور نبی کا بھی فرمان ہے. نبی نے فرمایا کنتو نبیوں و آدم بین الماء والتین, کہ میں اس وقت بھی نبی تھا جب آدم کی مٹی مٹی میں تھی اور پانی پانی میں تھا. چونکہ علی ہیں محمد مصطفیٰ کے عبد, تو محمد مصطفیٰ کو دیکھتے ہوئے علی نے فرما دیا کنتو ولیوں و آدم بین الماء والتین, میں اس وقت بھی ولی تھا. میری قوم میرا ساتھ دے گی تو میں پڑھ سکوں گا. کامران بھائی, میں اس وقت بھی ولی تھا جب آدم کی مٹی مٹی میں تھی اور پانی پانی میں تھا. یا رکتے ہوئے آیت وہ پڑھنے لگا ہوں جو آپ کے بچے بچے کو یاد ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, انما ولیکم اللہ ورسولہ والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ. ماشاءاللہ, دیکھا سب نے آگے آیت خود پڑھ دی. ایک دفعہ تمام مومنین کی صحت و سلامتی کے لیے صلوات کی تلاوت فرما دی. دیکھا قبلہ, ابھی میں نے آیت تھوڑی سی پڑھی, ماشاءاللہ نوجوان دوستوں نے پوری آیت پڑھ دی. اگر ان کو عربی میں آیت آتی ہے تو ترجمہ بھی یاد ہوگا اللہ کیا کہہ رہا ہے. میں آپ کا وقت ضائع نہیں کرنا چاہتا, بس اس آیت میں چھپا ایک راز ہے وہ بتانا چاہتا ہوں. کاظم بھائی, اللہ انما ولیکم اللہ, بے شک ایک تمہارا اللہ ہوں, ورسولہ دوسرا ولی رسول ہے, والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ تیسرے کا نام نہیں لیا, نشانیاں رکوع میں زکات دیتا ہے. میرا مجمع میرا ساتھ دے گا تو میں نتیجے تک پہنچ سکوں گا. یعنی ایک اللہ ولی, ایک رسول ولی, ایک علی ولی. میں نہیں بتانا چاہتا کہ جلال الدین سیوطی نے اپنی تفسیر میں لکھا ہے کہ زکات دینے والی ذات کا نام علی ہے. میں نے آپ کا وقت ضائع نہیں کرنا, جو باتیں آپ کو معلوم ہیں وہ معلوم ہیں, مجھے اس سے آگے بتانا ہے. اللہ قرآن میں کہہ رہا ہے ایک اللہ ولی, ایک رسول ولی, ایک علی ولی. میرے سنی شیعہ تشریف فرما ہے, عربی کا مزاج سمجھیے, عربی گرامر کو سمجھیے, عربی لغت کا مزاج سمجھیے. پوری آیت میں کہیں نہیں یہ ملتا کہ اللہ نے کہا ہو سب سے بڑا ولی میں اللہ ہوں. میں بہت بڑی بات کہہ گیا, بہت بڑی بات کہہ گیا. کہیں نہیں ملتا اللہ نے کہا ہو سب سے بڑا ولی میں اللہ, اس سے چھوٹا ولی رسول اور سب سے چھوٹا ولی علی. بلکہ آیت کا مزاج یہ کہہ رہا ہے کہ جیسا ولی میں ویسا علی ولی رسول, جیسا ولی رسول ویسا ولی علی. نہیں نہیں ترے حسین والوں, جو بھی تک نہیں سمجھ سکا ان کے لیے لفظ کہنے لگا ہوں, یعنی جیسی ولایت اللہ کی واجب,
جیسی ولایت اللہ کی واجب ویسی ولایت رسول کی واجب، جیسی ولایت رسول کی واجب ویسی ولایت علی کی واجب، جو ابھی تک میرا ساتھ نہیں دے سکا ان کے لیے کہنے لگا ہوں، جہاں جہاں اللہ کی ولایت آئے گی وہاں وہاں رسول کی آئے گی، جہاں جہاں رسول کی آئے گی وہاں وہاں علی کی آئے گی۔ اس لیے کہہ رہا ہوں، میرا علی اس وقت بھی ولی تھا، میرا علی اس وقت بھی صاحب ولایت تھا جب آدم کی مٹی مٹی میں تھی اور پانی پانی میں تھا۔ چونکہ رسول خود فرماتے ہیں، اول ما خلق اللہ نوری، اللہ نے جس شے کو سب سے پہلے خلق فرمایا وہ مجھ محمد مصطفیٰ کا نور تھا۔ پھر فرماتے ہیں، انا وعلی من نور واحد، میں اور علی ایک ہی نور سے ہیں۔ ماننا پڑا جب سے رسول ولی تب سے علی ولی، نہیں نہیں میں اور آسان کرتا چلوں، جب سے رسول صاحب ولایت تب سے علی صاحب ولایت، ہم نے اللہ کو ولی مانا، ہم نے پڑھ دیا لا الہ الا اللہ، محمد کو ولی مانا ہم نے کہہ دیا محمد الرسول اللہ، ہم نے علی کو ولی مانا پڑھ دیا علی ولی اللہ۔ بھائی ہمارا کلمہ بھی قرآن سے ثابت، ہماری اذان بھی قرآن سے ثابت، ہماری اقامت بھی قرآن سے ثابت۔ یہ جو ہم علی ولی اللہ پڑھتے ہیں، میرے نوجوان دوست اپنی طرف سے نہیں پڑھ رہے، قرآن کہہ رہا ہے تین ولی۔ ولی کا تصور اس وقت درست ہوگا کہ جب اس کی محبت و ولایت کا اقرار کیا جائے۔ بلال بھائی ہم نے اللہ کو ولی دل سے مانا، ہم نے دل سے پڑھا لا الہ الا اللہ، ہم نے محمد کو ولی دل سے مانا، محمد کی ولایت کا محبت کا اقرار کیا، ہم نے پڑھ دیا محمد الرسول اللہ۔ علی کو ولی دل سے مانا، ہم نے پڑھ دیا علی ولی اللہ۔ اچھا میں آگے بھی تھوڑا سا کلمہ پڑھ دوں، چونکہ میں نے دو چار نوجوان دوستوں کو سنا اور ان کا تھوڑا سا زبر زیر میں فرق تھا، تو میں جو بیٹھے ہیں انہیں پتا ہے میں ان تک پیغام پہنچاتا چلوں۔ علی ولی اللہ وسیع رسول اللہ، رسول اللہ رسول اللہ نہیں ہے، رسول اللہ زیر کے ساتھ، اور پھر ہے وخلیفتہ، اکثر پڑھ دیتے ہیں وخلیفتہ، یہ بہت بڑی غلطی ہے، فتح نہیں ہے، فتح بلا فصل، یعنی علی اللہ کے ولی ہیں، وسیع رسول اللہ رسول کے وسیع ہیں، وخلیفتہ بلا فصل۔ اور ہم شیعان محمد و آل محمد کا عقیدہ یہ ہے کہ رسول کے بعد بنا کسی فاصلے کے علی ولی ہیں، رسول کے خلیفہ رسول کے جانشین علی ابن ابی طالب ہیں۔ تو بھائی عزیزان محترم، علی ولی اللہ اس وقت بھی واجب تھا جو تھکا نہیں ہے، میں اپنا نتیجہ دینے لگا ہوں جس کے لیے میں نے محنت کی۔ علی ولی اللہ انصار بھائی اس وقت بھی واجب تھا جب کچھ بھی نہ تھا۔ جتنے شاعر حضرات بیٹھے ہو آپ کی دعا لینے کے لیے یہ پڑھنے لگا ہوں تاکہ آپ میرے لیے دعا فرمائیے، تاکہ میرے عرفان میں اضافہ ہو جائے، جو تھک چکے ہو ان کو دوبارہ فریش کرنے لگا ہوں، اور جو پہلے فریش بیٹھے ہو وہ میرے ہاتھوں کو تھامو، آؤ میرے ساتھ مل کر پرواز کرو۔ آپ کی وکالت کرتے ہوئے علی زیغم رضوی بتانا چاہتا ہے، علی کی ولایت اس وقت بھی واجب تھی جب زمین و آسمان کی ساخت نہ تھی، اجرا میں فلکی کی گردش نہ تھی، سلسلہ شب و روز نہ تھا، موسموں کا تغیر و تبدل نہ تھا، ہواؤں کی نقل و حرکت نہ تھی، برق و بارہ کے ہنگامے نہ تھے، دریاؤں کی روانی نہ تھی، موجوں کی جولانی نہ تھی، سمندروں کا تلاطم نہ تھا، ندیوں کا ترنم نہ تھا، سبزہ گل کی رودگی نہ تھی، کنوؤں کی گہرائیاں نہ تھی، انادل کے چہچے نہ تھے، گنچوں کی چٹک نہ تھی، پھولوں کی مہک نہ تھی، گوہر غلطہ کی چمک نہ تھی، سیم و زر کی تمک نہ تھی، فیضاؤں میں طیور خوش نما کی پرواز نہ تھی، صحراؤں میں نخلستانوں کے مناظر نہ تھے، چاند کی چاندنی نہ تھی، ستاروں کی تبانی نہ تھی، طلوع سحر کی کیف سمانی نہ تھی، نسیم صبح کے خرام نہ تھے، ابھی بھی کافی لوگوں کے ہاتھ نیچے رہ گئے، زمین و آسمان کی ساخ نہ تھی، طیور خوش نوا کی پرواز نہ تھی، صحراؤں میں نخلستانوں کے مناظر نہ تھے، چاند کی چاندنی نہ تھی، تیداروں کی تبانی نہ تھی، طلوع سحر کی کیف سمانی نہ تھی، نسیم صبح کے خرام نہ تھے، شبنم کی لطافت نہ تھی، رات کی گونج نہ تھی، بادل کی گرج نہ تھی، ہوا کفر ناٹا نہ تھا، فضا کا سناٹا نہ تھا، صبح کا اجالا نہ تھا، چاندنی کا
اجالا نہ تھا، ریشم کی جلملاہٹ نہ تھی، ہوا کی سرسراہٹ نہ تھی، آبشاروں کا بہاؤ نہ تھا، شاخوں کا جھکاؤ نہ تھا، بانسری کی دھن نہ تھی، بانسری کی دھن نہ تھی، تلوار کا لہجہ نہ تھا، سمندروں کا خروش نہ تھا، پہاڑوں کی سنجیدگی نہ تھی۔ اس وقت ہم شیعوں کے نزدیک فقط تین ہی چیزیں تھی، لا الہ الا اللہ، محمد الرسول اللہ، علی ولی اللہ۔ جب در حسین والوں کچھ بھی نہ تھا، تین چیزیں تھیں، لا الہ الا اللہ، محمد الرسول اللہ، علی ولی اللہ۔ اور یہ وہ علی ہے جس کا ذکر بھی عبادت، جس کا سننا عبادت، جس کے اسم کو دیکھنا عبادت۔ علی جہاں لکھا ہوتا ہے نا، ہم نے تو یہاں تک سنا نا کہ ذکر علی یعنی عبادت، علی کا ذکر عبادت ہے۔ میں نے یہاں تک پڑھا ہے کہ جہاں پر علی کا اسم لکھا ہو اس اسم کو دیکھنا بھی عبادت ہے۔ نہیں نہیں، کم لوگ بولے ہیں، میں اور آسان کرتا چلوں، ایک منزل ڈاکٹر اشرف بھائی ماں سامعین کی مجمع کی بڑھانا چاہتا ہوں۔ صرف علی کا ذکر عبادت نہیں، علی کا نام عبادت نہیں، جس کے دل میں علی ہے اس سے بات کرنا بھی عبادت ہے۔ جس مومن کے دل میں علی ہے اس مومن کی چہرے کی زیارت کرنا بھی عبادت ہے۔ امام فرماتے ہیں ایک دفعہ چھٹے مولا کی ذات پر صلوات کی تلاوت فرمایا، امام فرماتے ہیں کہ جب آپ ایک دوسرے مومن بھائی ایک دوسرے سے جب مسافہ کرتے ہو نا، ایک دوسرے کو کھلی چہرے سے، کھلے نظروں سے دیکھتے ہو، مسکراہٹ کے ساتھ دیکھتے ہو، خوش اسلوبی کے ساتھ دیکھتے ہو، امام فرماتے ہیں اس مسکرانے سے دیکھنے کے بدلے میں تمہارے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔ خدا کی قسم، مومن کی عزت اتنی بتائی ہے، میں لفظ کہتا ہوں کہ اگر دنیا مومن کی عزت سمجھ جائے گی تو میں لکھ کر دینے کے لیے تیار ہوں کہ ہاں اب تم امیر المومنین کو سمجھ سکتے ہو۔ جب دنیا امیر المومنین کو سمجھے گی تو پھر میں لکھ کر دینے کے لیے تیار ہوں کہ ہاں اب تم رسول کو سمجھ سکتے ہو۔ جب تم رسول کو سمجھ جاؤ گے تو پھر میں آپ کو لکھ کر دینے کے لیے تیار ہوں کہ ہاں اب تم محمد والے محمد کے خالق کو سمجھ سکتے ہو۔ عزیزان محترم، علی عبادت، آخری آج کی نشست کا فکرہ لیجئے فضائل کے اعتبار سے اور آپ کی زحمتوں کو تمام۔ آج تک یہ حدیث بھی نامکمل پڑھی جاتی ہے، ذکر علی عبادہ، بس یہیں تک، آگے نہیں پڑھی جاتی۔ تو اگر میرا مجمع میرا ساتھ ہے، میرے ساتھ ہے، اگر تھکا نہیں ہے تو اگر اجازت ہو تو آج پوری حدیث سنا دوں، ایک ایسا نعرہ آئے تاکہ مجھے سنانے میں مزہ آ جائے۔ مل کر ذکر علی عبادہ، جتنے نوجوان دوست بیٹھے ہو، ذکر علی یعنی عبادہ۔ یہاں تک قبلہ امداد صاحب حدیث نہیں ہے، آگے بھی رسول فرماتے ہیں۔ کیا فرماتے ہیں؟ پہلے عربی کا لطف لیجئے کاظم صاحب، پھر اس کے بعد میں ترجمے میں شامل کر لوں گا۔ کائنات کے رسول فرما رہے ہیں، بھائی توجہ، آخری بس ایک سے دو منٹ چاہیے آپ کے، اور یہ کھلے ہوئے چہروں کے ساتھ چاہیے۔ کائنات کے رسول علی کو دیکھ کر فرماتے ہیں ذکر علی یعنی عبادہ، پھر فرماتے ہیں رضوان بھائی و ذکرہ ذکری، و ذکری ذکر اللہ، و ذکر اللہ ہی عبادہ۔ کیا بات ہے بھائی، کیا بات ہے بھائی، جو عربی سن کر بول دیے ان کو سلام، جو نہیں بول سکے آئیے آپ کو ترجمے میں شامل کرتا چلو۔ یہاں تک سب نے حدیث رضا بھائی سنی ہے کہ علی کا ذکر بزرگوں عبادت۔ آگے کا ترجمہ پڑھنے لگا ہوں، کائنات کے رسول، اب منظر بنائیے گا، رسول علی کو دیکھ کر فرما رہے ہیں و ذکرہ ذکری، اے زمانے والوں یاد کر لو علی کا ذکر میرا ذکر ہے۔ نہیں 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 نہیں، میں نہیں سمجھا سکا، میں نہیں سمجھا سکا۔ رسول کیا فرما رہے ہیں؟ علی کا ذکر میرا ذکر، یہ نہیں کہا کہ میرا ذکر علی کا ذکر،
میرا مجمع میرا ساتھ دے گا تو میں پڑھ سکوں گا. میں تحقیق مرحلوں میں لے کر داخل ہو گیا. ڈاکٹر صاحب اللہ کا رسول کہہ رہا ہے علی کا ذکر میرا ذکر, پھر فرماتے ہیں وذکری ذکر اللہ اور میرا ذکر اللہ کا ذکر, پھر فرماتے ہیں وذکر اللہ عبادہ اللہ کا ذکر پھر عبادت. یعنی علی کا ذکر بھی عبادت, اللہ کا ذکر بھی عبادت. میں آج کی نشست کا آخری فقرہ کہنے لگا ہوں. کائنات کے رسول فرماتے ہیں علی کا ذکر میرا ذکر, یہ نہیں کہا میرا ذکر علی کا ذکر. پھر فرماتے ہیں علی کا ذکر میرا ذکر, میرا ذکر اللہ کا ذکر اور اللہ کا ذکر عبادت. آج کی نشست کا آخری فقرہ کہنے لگا ہوں. یعنی در حسین والو, اگر کوئی شخص ساری رات بیٹھ کر یہ پڑھتا رہے, یہ تسبیح کرتا رہے یا اللہ یا اللہ یا اللہ, اور وہ یہ گمان کرے کہ نبی کا تذکرہ ہو گیا, ارے بابا نہیں ہوا. ابھی بھی کچھ لوگوں کے ہاتھ نیچے رہ گئے. بھائی ہاتھ وہی بلند ہوں گے جن ہاتھوں پہ اختیاریت اللہ کا ہے. آبی شاہ جی, اگر کوئی بندہ ساری رات بیٹھ کر یہ تسبیح کرتا رہے یا اللہ یا اللہ یا اللہ, اور وہ یہ گما کرے کہ نبی کا تذکرہ ہو گیا, ارے بابا نہیں ہوا. اگر کوئی بندہ پوری رات بیٹھ کر یہ تسبیح کرتا رہے یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ, اور وہ یہ گما کرے کہ علی کا تذکرہ ہو گیا, در حسین والوں نہیں ہوا. لیکن خدا کی قسم, جب مومن سچے دل کے ساتھ یا علی یا علی یا علی کہتا ہے نا, وہ چلی کہتا ہے میرا بھی ہو گیا, نبی کہتا ہے میرا بھی ہو. دلکار حیدر جب کوئی شخص خلوص نیت کے ساتھ یا علی کہتا ہے, وہ جلی کہتا ہے میرا بھی ہو گیا, نبی کہتا ہے میرا بھی ہو گیا. اور اسی روش کو عظمت آل محمد کہتا. بس ایک حصہ عبادت کا مکمل ہوا, اس وقت تک یہ عبادت مکمل نہیں ہوتی جب تک آل رسول کو دو چار آنسوؤں کا پرسہ نہ دے دیا جائے. آج حکم ملا ہے اس شہزادے کے مصائب پڑھوں جس شہزادے کی عمر کم تھی لیکن درد زیادہ تھا. جنہوں نے سمجھ کے ہائے کہہ دیا, جنہوں نے سمجھ کر ماتم کر لیا, جو سمجھ کر رو دیے, مولا آپ کا ہائے کہنا ماتم کرنا رونا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما. اس غم کے سوا آپ کو کوئی اور غم نہ دکھا. رونے والوں, آج گہوارہ برآمد ہونا ہے شہزادہ علی اصغر کا. کوئی یہ اعتراض کرے یہ گہوارہ کیوں نکالا جاتا ہے, کربلا والوں نے تو نہیں نکالا تھا, انہوں نے تو حکم نہیں دیا تھا. تو یہاں رکتے ہوئے اپنے سنی شیعہ دوستوں کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں, جواب دینا چاہتا ہوں. یہ گہوارہ ہم اس لیے نہیں نکالتے کہ کربلا والوں نے کہا یا کربلا والوں نے نکالا, یہ گہوارہ حسرت کے لیے نکالا جاتا ہے. یعنی جس بچے کو جھولے پہ سونا تھا اسی بچے کا گلا ذبح ہو گیا. یا زہرا یا زہرا یا زہرا. رونے والوں, آج مجھے تھوڑے سے تفصیلاً مسائل پڑھنے, اس لیے میں نے فضائل کی نشست کو جلدی برخاست کر دی. چونکہ یہ ایام ہی رونے کے ہیں, غربت کے ہیں, ماتم کرنے کے ہیں. فضائل اس لیے پڑھے جاتے ہیں, مجبوری ہے ہماری, فضائل اس لیے پڑھے جاتے ہیں تاکہ زمانے والوں کو پتہ چلے کہ جن ہستیوں کے لیے کائنات کو خلق کیا گیا ہے انہی کی اولاد کے ساتھ کربلا میں کیسا سلوک کیا جا رہا ہے. رونے والوں, شہزادہ علی اصغر 6 ماہ کے ہیں. 10 محرم سن 61 ہجری 61 ہجری کو یہ مکمل 6 ماہ کے ہو جاتے ہیں. چونکہ شہزادے کی آمد 10 رجب المرجب 60 ہجری کو ہوئی ہے, اور اگر آپ 10 محرم تک جمع کیجئے تو پورے 6 مہینے بنتے ہیں. علماء مقتل یہی لکھتے ہیں کہ جب 9 محرم کو ابن سعد لعین آیا ہے نا لشکر لے کر حسین کے خیام کے سامنے
اور آ کر کہتا ہے حسین جنگ کیجئے. علماء مقتل لکھتے ہیں ہو سکتا ہے حسین نے ایک رات کی مہلت اس لیے مانگی کہ ابھی میرا بچہ 6 ماہ کا نہیں ہوا, چونکہ حسین 6 ماہ کے اصغر کی قربانی دینا چاہتے تھے. اجرکم اللہ اجرکم اللہ. رونے والوں بس آپ کا مزاج بن گیا رونے کا, میں اپنے مصائب کا آغاز کروں. کبھی آپ نے در نجف پتھر دیکھا ہے جو نیچے دیکھ رہے ہیں؟ ناظم اللہ میری جانب دیکھنا, میں تفصیل سے مصائب پڑھنا چاہتا ہوں. کبھی در نجف پتھر دیکھا ہے کس رنگ کا ہوتا ہے؟ سفید رنگ کا, وائٹ رنگ کا. یاقوت دیکھا ہے کس رنگ کا ہوتا ہے؟ سرخ رنگ کا, ریڈ کلر کا. حماد اہل بیت یہاں پہ مصرے کہا کرتے تھے, وہ فرمایا کرتے تھے یہ در نجف ہے ابھی یاقوت بنے گا. جنہوں نے سمجھ کے ہائے کہہ دیا, جنہوں نے سمجھ کے ماتم کر لیا, ابھی بھی آپ کا ہائے کہنا ماتم کرنا رونا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما. یا زہرا یا زہرا یا زہرا. بڑا بہادر شخص ہے وہ آج جو اصغر کی شہادت پہ بھی ہائے نہ کہہ سکے, جو اصغر کی شہادت پہ ماتم بھی نہ کر سکے. جن کے مذہب میں ماتم کرنا جائز ہے, ہاتھوں کو اٹھاؤ سینے پہ مار کے کہو ہائے علی اصغر, ہمیں تیری غربت کا بڑا ارمان ہے. عزادارو, محسن نقوی فرمایا کرتے تھے, شہید حماد اہل بیت فرمایا کرتے تھے یہ در نجف ہے ابھی یاقوت بنے گا, جس جھولے میں کھیلا ہے وہ تابوت بنے گا. رونے والوں یہاں آپ کے گریہ کو دیکھتے ہوئے ایک فکرہ یاد آ گیا. بی بی ام رباب کی, معافی کے ساتھ یہ جملہ کہنا چاہتا ہوں, بی بی ام رباب کی گنتی کی 2 اولادیں تھی. ایک اولاد کا نام شہزادی سکینہ ہے, ایک اولاد کا نام علی اصغر ہے. ادب سے پڑھ کے گزر جاؤں گا, اگر کہو گے بھی کہ تفسیر کرو نہیں کروں گا. رونے والوں, بی بی ام رباب کی ایک اولاد کو شام کھا گئی, دوسری اولاد کو کربلا. ماتم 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 ماتم, اپنے گریے کو بلند کیجیے, ابھی شہادت آگے ہے, ابھی مصائب آگے ہیں. یا زہرا یا زہرا یا زہرا. رونے والو, آ گیا 10ویں کا دن. میں یوں کیوں نہ کہوں اکبر کے سینے پہ برچھی لگ گئی, اونو محمد کے لاشے پامال ہو گئے, قاسم ٹکڑوں میں تقسیم ہو گیا, عباس کے بازو کٹ گئے, تنہا رہ گیا زہرا کلا. رونے والو, آقا حسین زخمی پیشانی کو مصائب محسوس کرنے کا نام ہے, درد محسوس کرنے کا نام ہے. آقا حسین, میری جانب دیکھیے گا جو روحانیت میں اضافہ چاہتا ہے, آقا حسین کی پیشانی زخمی ہے, زخمی پیشانی کو قبضہ تلوار پہ رکھا ہوا ہے. عزاداران مظلوم کربلا, آقا حسین اللہ جانے دل ہی دل میں کیا سوچ رہے ہیں. اچانک حسین کے دل میں خیال آیا کہ سامنے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ پڑھنے والے ہیں, کیوں نہ مجھے ایک دفعہ جا کر حجت تمام کرنی چاہیے, مدد مانگنی چاہیے. کہیں تو کل کو یہ لائن یہ بکواسات نہ کرے کہ حسین نے تو مدد مانگی نہیں تھی, ہو سکتا ہے ہم میں سے کوئی مدد کر دیتا حسین کی. حسین آئے میدان میں, آ کر کہا حل من ناصر ینصرنا. جن کو مصائب سے پیار ہے, جن کو مصائب سے پیار ہے, جزاک اللہ جزاک اللہ جزاک الحسین جزاک الحسین. رونے والوں, ادھر سے مولا حسین نے سغاسہ بلند کیا, اب برداشت کر سکو گے. رونے والوں, شہزادہ علی اصغر اس وقت خیمے میں جھولے پہ تھا, جیسے ہی بابا کی آواز کان میں پڑی شہزادہ گہوارے میں تڑپنے لگا. رونے والوں, شہزادہ گہوارے میں تڑپا, تڑپ کر گہوارے سے منہ کے بل زمین پہ گرا. اب جن کی چھوٹی اولادیں ہیں معافی مانگ کر فکرہ کہنے لگا ہوں, شہزادہ کوہنیوں کے بل باہر آنے لگا. اب سوال کیجئے جب باہر آیا وہ ہوا کیا؟ رونالو, حسین کی نظر پڑی اپنے ننھے سپاہی پر. حوصلہ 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 حوصلہ, ابھی حوصلے سے مصائب سننا, مصائب ابھی آگے ہیں, مصائب ابھی آگے ہیں, مصائب ابھی آگے ہیں. ابھی تو میں نے تمہید باندھی, ابھی تو میں نے موضوع کا آغاز کیا ہے. رونے والو, شہزادہ خدا کی قسم پورا سال اس شہزادے کی شہادت پڑھنے کا ہمیں موقع نہیں ملتا. میں خود مصائب کا بڑا عاشق ہوں, میں خود مصائب کا سننا پڑھنا پسند کرتا ہوں, اس لیے میری حسرت ہے کہ آج میں تفصیل سے مصائب پڑھوں. اللہ جانے اگلا سال کون دیکھے کون نہ دیکھے. رونے والو, شہزادے علی اصغر نے کوہنیوں کے بل چل کر باہر شروع کیا, جو ابھی تک نہیں سمجھ سکا ان کے لیے لفظ کہوں. رونے والو, اصغر ایسے باہر آنا شروع ہوا جیسے حسین اکبر کے لاشے پہ کوہنیوں کے بل چل کے گئے.
मातम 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 अपनी गिरिया को बुलंद करो। रोने वालों, हुसैन ने देखा शहजादा आ गया बाहर, शहजादे को गोद में उठाया, सर चुमा माथा चुमा सीने से लगाया और ले आए मंजर बनाना, ले आए बीबी उम्मे रुबाब के पास। हौसला हौसला, आकर कहा उम्मे रुबाब ये शहजादा है, मेरा दिल है कि मेरे इस सिपाही को तैयार कर दे। रोने वालों, बीबी ने जनाबे शहजादे अली असगर को लिया और तैयार करना शुरू किया, तैयार हो जाओ जो मातम करना चाहता है, मैं लफ्ज कहने लगा। रोने वालों, उस बीबी ने उस शहजादे को तैयार करना शुरू किया, जिस बीबी के खैमे में पानी नहीं था और जो बच्चा 3 दिन का भूखा प्यासा था। नहीं पड़ता कि कैसे बीबी ने शहजादे अली असगर को तैयार किया, 6 माह के लिए असगर को तैयार किया, नहीं पड़ता किस आलम में तैयार किया, बस हो गया तैयार हुसैन का नन्ना सिपाही। हुसैन ने बीबी रुबाब से शहजादे को लिया और खैमे से बाहर निकलना चाहा। रोने वालों, बर्दाश्त कर सकोगे, जैसे ही शहजादा को उठाकर मंजर बनाना, बहुत बड़ा मसाइब का फिक्रा कहने लगा। रोने वालों, जैसे ही शहजादे को आका हुसैन ने उठाकर झोली में उठाकर गोद में उठाकर खैमे के बाहर जाना चाहा, बीबी रुबाब तड़प कर फरमाती हैं, आका हुसैन मैं आपकी कनीज हूँ, आप मेरे आका हैं, आज तक कनीज ने आपसे कुछ नहीं मांगा, अगर आप इजाज़त दें तो आज कनीज आपसे कुछ मांग सकती है। आवाज़ यहाँ, रुबाब तुझे इख्तियार है बता, हुसैन अभी इतना कि अपने हरम की ख्वाहिश को पूरा ना कर सके, तो हुक्म कर तू कहना क्या चाहती है। रोने वालों, जो नीचे देख रहे हो, चूंकि अभी इस फिक्रे का ताल्लुक सुनने से नहीं देखने से ताल्लुक रखता है, चूंकि देखेंगे तो यकीनन रूहानियत में इजाफा होता रहेगा। रोने वालों, बीबी रुबाब तड़प कर फरमाती है, आका हुसैन मेरे 6 माह के सिपाही को यूं गोद में नहीं बल्कि यूं सीने के साथ लगा कर लेकर जा। रोने वाले, उलमाए मक्तल लिखते हैं कि बीबी ने ऐसा क्यों कहा होगा। आवाज़ें आई, ऐ बीबी तू इस तरह क्यों कह रही है कि मैं अली असगर को इस तरह लेकर जाऊं। आवाज़ आई, मैं ये चाहती हूं कि जब तक मेरा लाल मेरा नन्ना सिपाही मैदान में जा रहा है, माँ की हसरत है कि वो अपने लाल को मैदान में जाते हुए देखना चाहती। या जहरा या जहरा या जहरा, सरों का पुरसा, आज रुकमल अल्लाह। आज दुखियारी माँ अपने शहजादे को देखना चाहती है कि मेरा लाल किस रंग में मैदान में जा रहा है। रोने वालों, आका हुसैन फिर खैमे से निकलने लगे, फिर अब की बार बीबी रुबाब ने फिर रोका, मंजर बनाना फिर रोका। आवाज आई, आका हुसैन अगर इजाजत हो तो क्या मैं अपने शहजादे को आखिरी दफा मिल सकती हूँ। आवाज़ यहाँ, तुझे इख्तियार है। रोने वालों, शहजादा आया वापस माँ की गोद में, बीबी ने सबसे पहले सर चूमा, फिर माथा चूमा, फिर लब चूमे, फिर रुखसार चूमे, फिर गला चूमा, सीना चूमा। रोने वालों, बीबी ने अल्लाह जाने शहजादे के कान में क्या कहा, शहजादा माँ की गोद में तड़पने लगा। रोने वालों, इल्लत आगे बताऊंगा कि क्यों तड़पा। शहजादे को आका हुसैन ने उठाया आगे मैदान में, बस आ गया करीब शहादत के, जब तक मैं ना कहूँ गहवारा ना लेकर आइएगा। रोने वालों, आ गए हुसैन मैदान में, जितने मातमे बैठे हो, जो रोने वाले बैठे हो, मेरे सुन्नी शिया दोस्तों, तारीख को गवाह बनाते हुए पढ़ रहा हूँ, सिर्फ शिया नहीं, बरादरान अहले सुन्नत के उलमा ने अपने अपने मकातिल में लिख दिया। अब हुआ क्या, आका हुसैन लेकर आए असगर को मैदान में, आका हुसैन से जितना असगर बुलंद हो सका, आका हुसैन ने शहजादा अली असगर को अपने हाथों पे बुलंद किया। मैं अदब के साथ पढ़ना चाहता हूँ, मैं यूं क्यों ना कहूँ कि नातिके कुरान रहले विलायत पे चमकने लगा। रोने वालों, जब नातिके कुरान रहले विलायत पर बुलंद हुआ ना, उस वक्त आका हुसैन ने कूफियों और शामियों को मुखातिब करते हुए बड़े अजब फिक्रे कहे। सुन सकोगे, बर्दाश्त कर सकोगे। रोने वालों, आका हुसैन आवाज़ बुलंद करके कहते हैं, ए कूफियो ओ शामियो, अगर तुम्हें कोई अदावत है तो मुझसे है, अगर तुम्हारी कोई दुश्मनी है तो मुझसे है, अगर तुम है तो मुझसे है, अगर कोई अदावत है तो मुझसे है, अगर कोई मुनाफकत है तो मुझसे है, अगर फाइट है तो मुझसे, मेरा 6 माह का अली असगर है, 3 दिन का भूखा प्यासा है,
اب بھی جسے ماتم نہ آئے وہ سر جھکا لے۔ رونے والوں، حسین تڑپ کر فرماتے ہیں، یہ میرا 6 ماہ کا علی اصغر ہے، 3 دن کا بھوکا پیاسا ہے، دریاؤں کی مالکن کا پوتا، دریاؤں کی مالکن کا پوتا ہے، اس کا نام میرے بابا جیسا ہے، اس کا نام علی اصغر ہے، اس کو بڑی پیاس لگی ہے، اسے ایک بوند پانی کا دے دو۔ اب یہاں رکتے ہوئے جتنے بھی پردے میں میری مائیں بہن بیٹیاں بیٹھی ہیں، جتنے میری مائیں بہنیں بیٹھی ہیں جن کی گود میں چھوٹی اولادیں ہیں، ان سے معافی مانگتے ہوئے ان سے میرا سوال ہے، مجھے جواب دیجئے، کیا 6 ماہ کے بچے کو پانی گلاس سے پلایا جاتا ہے یا پیالے سے پیالایا جاتا ہے؟ رونے والوں، 2 انگلیاں پانی میں ڈبو لو نا، یا کسی پانی کو کسی کپڑے میں ڈال دو، کوئی 2 ڈراپ بھی ڈال دیا جائے تو 6 ماہ کے بچے کی پیاس بجھ جایا کرتی ہے۔ رونے والوں، حسین مانگ بھی رہا ہے تو کیا مانگ رہا ہے؟ اتنا غریب ہو گیا ہے زہرا کا لال، مانگ بھی رہا ہے تو اصغر کے لیے کیا مانگ رہا ہے؟ حسین فرماتے ہیں، حوصلہ حوصلہ حوصلہ، ابھی مجھے مصائب آگے پڑھنا ہے، ابھی شہادت آگے ہے، میں ڈرتے ڈرتے نہیں مسلسل پڑھ رہا، میں ڈرتے ڈرتے مفصل نہیں پڑھ رہا، ابھی کئی چیزوں پہ پردہ ڈال رہا ہوں، چونکہ مصائب مرنے مارنے کا نام نہیں ہے، عبادت کا نام ہے، تاریخ کربلا پہنچانے کا نام ہے، بڑے مفصل مصائب ہیں شہزاد علی اصغر کے، پردہ ڈال ڈال کر پڑھ رہا ہوں۔ رونے والوں، حسین نے کہا، میرا شہزادہ علی اصغر بہت پیاسا ہے، دریاؤں کی مالکن کا پوتا ہے، اس کو بڑی پیاس لگی ہے، لفظ سنو گے برداشت کر سکو گے؟ عزادار حسین تڑپ کر فرماتے ہیں، اب میرے شہزادے کی حالت یہ ہو چکی ہے کہ اگر لب کھولتا ہے تو ملتے نہیں ہیں، یا زہرا یا زہرا یا زہرا، میرے شہزادے کی حالت، جن کی چھوٹی اولاد ہے، معافی مانگ کر کہہ رہا ہوں، اصغر کی حالت یہ ہو چکی ہے کہ اگر لب کھولتا ہے تو ملتے نہیں ہیں، اگر مل جائیں تو کھلتے نہیں ہیں، اور ظالموں میرے پانی کا دے دو، میرے بچے کو بڑی پیاس۔ میرے سنی شیعہ دوستو، ہم پہ اعتراض ہوتا ہے، ہم ماتم کیوں کرتے ہیں، ہم روتے کیوں ہیں؟ آؤ میں آپ کو بتاؤں میرے سنی دوستوں کہ ہم ماتم کیوں کرتے ہیں، ہم پرسا کیوں دیتے ہیں؟ رونے والوں، رونا اسی بات کا ہے کہ جس بی بی بتول کا خمس تھا یہ پوری کائنات، اسی کا پوتا پانی کی بوند کے لیے تڑپتا رہا۔ ہم شیعہ روئیں نہ تو اور کیا کریں، ہم شیعہ ماتم نہ کریں تو اور کیا کریں؟ حوصلہ حوصلہ حوصلہ، آ گیا منزل کے قریب۔ رونے والوں، منظر بنانا، آقا حسین نے ننے حسین کو، علی اصغر کو، اپنے ہاتھوں پہ بلند کیا ہوا ہے، کہا ایک بوند پانی کا دے دو، ایک گھونٹ پانی کا دے دو، ورنہ میرا پیاسا، میرا شہزادہ علی اصغر پیاس سے مر جائے گا۔ رونے والوں، برداشت کر سکو گے؟ ظالم آگے بکواس کر کے کہتا ہے، اے حسین پیاس تجھے لگی ہے، بہانہ بچے کا کرتا ہے، اگر بچے کو پیاس لگی ہے تو بچے کو کہہ کہ وہ خود پانی مانگے، اگر وہ خود پانی مانگے گا تو ہم اس کو پانی دیں گے۔ رونے والوں، یہ معجزہ ہے آل محمد کا کہ ان کے بچے بھی حجت الہیہ ہیں۔ رونے والوں، مشیت الہیہ تھی، حسین چونکہ وقت کی حجت ہیں، کان میں کہا، لفظ کہا، برداشت کر لینا، اللہ کرے آپ کیسے برداشت کرو گے، میں بڑے پردہ ڈال کر لفظ کہہ رہا ہوں۔ رونے والوں، آقا حسین نے اپنے زخمی لب، اپنے پھٹے ہوئے لب اصغر کے کانوں کے قریب لے کر آئے، آواز دے کر کہتے ہیں، شہزادہ علی اصغر، او میرا لال علی اصغر، ایک دفعہ خود بھی پانی مانگ کر حجت تمام کر لے، لیکن میں جانتا ہوں یہ تجھے پانی پھر بھی نہیں دیں گے، چونکہ یہ وہی ظالم ہے جنہوں نے تیری دادی زہرا کو حق تک نہیں دیا۔ جزاک اللہ، ماتم ماتم ماتم، سروں کا پرسہ، یا زہرا یا زہرا یا زہرا، بیٹا ہو بیٹا علی اصغر، ایک دفعہ پانی مانگ کر حجت تمام کر لے، میں جانتا ہوں یہ تجھے پانی پھر بھی نہیں دیں گے، چونکہ میں دیکھ رہا ہوں ہر آنکھ نم ہے، ہر آنکھ رو رہی ہے، ہر ہاتھ سینے پہ ہے، ہر ہاتھ ماتم کر رہا ہے، ہر دل غم زدہ ہے۔ مولا آپ کا ہائے کہنا باب الحوائج کی مجلس ہے، جتنی بھی حاجات ہیں اپنے ذہنوں میں رکھ لو، یقین مانی آج وہ تمام حاجات شہزادے کے توسل سے ساری پورے ہونے والی ہیں۔ رونے والوں، جیسے ہی شہزادے کو چونکہ باپ کا حکم مل گیا تھا، وقت کی حجت تھا، 6 ماہ کا علی اصغر، 6 ماہ کا ناطق قرآن آواز بلند کر کے کہتا ہے، العطاش
अल आताश हाय प्यास, ओ कूफियो शामियो मुझे बड़ी प्यास लगी है, एक घूंट पानी का दे दो। रोने वालों हौसले से फिक्रा सुन लेना, बड़े आजा फिक्रे हैं। रोने वालों जैसे ही शहजादे की आवाज बुलंद होती है ना, मौजदा है शहजादे की आवाज में, मौजदा है। जैसे ही आवाज बुलंद हुई, सामने 70,000 तीर अंदाजों ने अपने तीर और कमाने जमीन पर फेंकते हुए कहा, ए इब्ने साद ये जंग नहीं ये जुल्म है। अगर हमें मालूम होता कि खैमे में 6 माह का बच्चा भी है तो हम कभी भी लड़ाई ना करते, हम कभी भी जंग ना करते, लेकिन तूने हमसे जुल्म करवाया। रोने वालों जब जालिम को लगा ना कि अब फौज में बगावत पैदा हो रही है, भागता हुआ जालिम वहां आया जहां पे हुरमला बैठा था। रोने वालों आ गया मैं मंजिल के करीब जहां हुरमला बैठा था, वहां आकर कहता है, या हुरमला इकता बिकलामिल हुसैन, ए हुरमला जो हुसैन के हाथ में कलाम कर रहा है इसको ज़िबा कर दे। अज़ादारो अब मंजर बनाना, अपनी मंजिल को बढ़ाना, गिरिया को बढ़ाना। रोने वालों जालिम ने संदूक खोला और वो तीर निकाला जो 3 नोक वाला तीर था, जिसको शेषुबे तीर कहा जाता था। यहां रुकते हुए नौजवान दोस्तों के लिए तारीख से एक फिक्रा कहना चाहता हूं। जिस तरह हमारे यहाँ असले की किस्में होती हैं, जिस तरह हमारे यहाँ वेपन्स की किस्में होती हैं, वैसे अरब में भी रोने वालों तीरों की किस्में हुआ करती थी। अब बताऊं, अरब में कुल तीरों की किस्में थी 6। पहला तीर था नबल, यह जैतून की लकड़ी से बनता था। दूसरा तीर था नबल, इसके पीछे 2 पर होते थे। तीसरा तीर था सहम, इसके आगे जहर लगा होता था। चौथा तीर था मुअज्जिला, इससे हिरन का शिकार किया जाता था। पांचवा तीर था मेजाब, ये नेजे की छोटी शक्ल वाला होता था। छठा और आखिरी तीर था शेषुबे। दरे हुसैन वालों सुन सकोगे, बर्दाश्त कर सकोगे, शेषुबे उस तीर को कहा जाता था जिसके आगे 3 खंजर होते थे, जिसकी कमान लोहे की होती थी। रोने वालों इस तीर को कोई भी अरब का बड़े से बड़ा बहादुर भी खड़े खड़े नहीं चला सकता था। इस तीर को चलाने के लिए रोने वालों पहले घुटना टेकना पड़ता था, फिर तरतीब लगाई जाती थी, फिर समत बांधी जाती थी, फिर जाकर शिकार किया जाता था। रोने वालों मुझे माफ कर देना, मैं फिक्रा कहने लगा हूँ, किताब में यही लफ्ज पड़े हैं। जब ये तीर ईजाद हुआ, जब इस तीर को बनाया गया, उस वक्त अरब के वहशियों ने आपस में ये अहदो पैमान किए कि इस माता इस तीर को कभी भी हवानों पे सिर्फ हवानों पे, दरिंदों पे, जानवरों पे इसका इस्तेमाल किया जाएगा। इस तीर को कभी भी इंसानों पे इस्तेमाल नहीं किया जाएगा। यहाँ रुकते हुए मैं बीबी रुबाब की बारगाह में ये अर्ज करना चाहता हूँ, बीबी मुझे माफ कर देना, जिस तीर से दरिंदों का शिकार किया जाता था उसी तीर से अली असगर का गला। हौसला। जजाकल्ला भी मुझे शहादत पढ़ना है। आ गया मैं मंजिल के करीब। ये रातें वो रातें हैं जो जाकिर की मोहताज ही नहीं है, ये गुर्बत की रातें हैं, ये रोने की रातें हैं, ये पुरसे की रातें हैं। रोने वालों जिस तीर से वहशियों का शिकार किया जाता था, दरिंदों का शिकार किया जाता था, उसी से शुबे 3 नोकों वाले तीर के साथ असगर का शिकार होने लगा है। रोने वालों अब मंजर बनाना, सवाल करो तीर मारा कैसे। इब्ने साद आया हुरमला के पास, आकर कहता है, या हुरमला इकता कलामिल हुसैन, ये जो हुसैन के हाथ में कलाम कर रहा है इसको कता कर दे, इसको ज़िबा कर दे। रोने वालों अब जालिम ने संदूक खोला, वो तीर निकाला जिसके आगे 3 खंजर थे, जिसकी कमान लोहे की थी, जिसको खड़े खड़े कोई भी नहीं चला सकता था। रोने वालों जालिम ने सबसे पहले घुटना टेका, सिमत बांधी, तरतीब लगाई, चलाने का इरादा किया, हाथ कांपे, तीर जमीन पे गिरा। रोने वालों दूसरा तीर निकाला, चलाने का इरादा किया, हाथ कांपे, दूसरा तीर भी जमीन पे निकला। तीसरा तीर निकाला, चलाने का इरादा किया। रोने वालों जब अब की बार भी जालिम से तीर ना चलाना,
ابن سعد ڈانٹ کر کہتا ہے اے حرملہ تو وہی تیر انداز ہے نا کہ جب مچھلی پانی سے باہر آتی ہے اور واپس جانے کے لیے جو وقت بنتا ہے درمیان میں اس درمیان میں تو اس مچھلی کا شکار کر لیتا ہے، اب تو اس بچے پہ تیر کیوں نہیں چلا رہا، تیرا نشانہ ٹھیک کیوں نہیں لگ رہا، یہ تو 6 ماہ کا علی اصغر ہے، تیرے وار کا جواب نہیں دے سکتا، چھوٹا بچہ ہے، پھر تجھے کس دہشت نے روکا ہوا ہے؟ رونے والو ہرملا تڑپ کر کہتا ہے اے ظالم میرے قریب آ کر دیکھ، جب میں اصغر کے گلے پہ تیر مارنے کا ارادہ کرتا ہوں اس وقت حسین کے ہاتھوں میں مجھے رسول کا گلا نظر آتا ہے، مجھے بطول کا گلا۔ حوصلہ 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 حوصلہ، یا حسین یا حسین، مولا مجھے طاقت دینا کہ میں آگے شہادت کا فکرہ کہہ سکوں، مولا عزاداروں کو ہمت دینا کہ وہ برداشت کر سکے۔ عزاداروں آ گیا منزل کے قریب، لالم کہتا ہے میں جب بھی تیر چلانے کا ارادہ کرتا ہوں حسین کے ہاتھوں میں مجھے کبھی بطول کا گلا نظر آتا ہے، کبھی رسول کا گلا نظر آتا ہے، مجھے معاف کر دینا۔ صاحب کتاب یہی لکھتے ہیں، ظالم غستاخی سے کہتا ہے، ڈانٹ کر کہتا ہے اے حرملہ اب تیر چلا دے، چاہے یہ تیر رسول کو لگے چاہے بطول، اب تیر چلا دے، یا زہرا یا زہرا یا زہرا، اب تیر چلا دے چاہے یہ بطول کو لگے چاہے یہ رسول کو لگے۔ رونے والوں ظالم نے آ گیا منزل کے قریب آخری فکرہ، اور جب میں کہوں جنازہ لے آنا، رونے والو تابوت لے آنا، چونکہ یہ گہوارے کی شکل میں تابوت ہے، یہ حسرت ہے کہ خدا کی قسم ہم تابوت یہ گہوارہ اس لیے نکالتے ہیں تاکہ ہم یہ احتجاج کر سکیں، زمانے والوں کو بتا سکیں کہ حسین اگر ہم کربلا میں ہوتے تو تیرے اس شیر خوار کو مرنے نہ دیتے، یہ محبت ہے یہ مودت ہے یہ جو گہوارہ نکلنے لگا ہے۔ رونے والو اب کی بار منزل بنانا، رونے والو اب کی بار ظالم نے تیر نیام سے چھوڑا، سے شبے تیر میں بتا چکا ہوں تین خنجر والا تیر ہے۔ رونے والو تیر آ گیا اصغر کے قریب، ابھی ادھر سے تیر چھوڑنا تھا منظر بنانا، ابھی ادھر سے تیر چھوڑنا تھا، رونے والو ادھر سے خیمے کا پردہ ہلا، بی بی رباب کی آواز بلند ہوئی او بیٹا علی اصغر اس بات کو مکمل کرنے کا وقت آ گیا جو میں نے خیمے میں تیرے کان میں کہی تھی، ماتم کر لینا، جو خیمے میں میں نے تیرے کان میں کہی تھی، اے بیٹا اکبر میں بہت بڑے تیر انداز کی بیٹی ہوں، ظالم نے تیر چھوڑ دیا ہے، میں جانتی ہوں کہ تیر کے تیور کیا ہے، بیٹا علی اصغر تو کنیز کا بیٹا ہے، حسین بطول کا بیٹا ہے، یہ خیال کرنا کہ یہ تیر بطول کے بیٹے کو نہ لگے، کہیں ایسا نہ ہو حشر کے میدان میں تیری ماں حسین کی ماں کے سامنے۔ حوصلہ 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 حوصلہ، آخری فکرہ ہے بھائی، لے آؤ لے آؤ گہوارے کو اسی فکرے پہ، لے آؤ گہوارے کو اسی فکرے پہ، میں فکرہ اب میں گہوارے کو دیکھتے ہوئے آخری فکرہ پڑھنا چاہتا ہوں۔ رونے والو ظالم نے ادھر سے تیر چھوڑا، بی بی نے کہا اے علی اصغر اب سنبھل کر میرے لال، او میرے شہزادے لال اب سنبھل کر، ظالم نے تیر چھوڑ دیا ہے۔ رونے والو تین خنجر والا تیر آیا، آ کر اصغر کو لگا، اب برداشت کر سکو گے اصغر کو کیسے لگا میری جانب دیکھنا۔ رونے والوں تین تھی نوکے تیر کی، رونے والوں مجھے معاف کر دینا، جس کی چھوٹی اولادیں ہیں جن کی چھوٹی اولادیں ہیں ان سے معافی مانگ کر فکرہ کہنے لگا ہوں۔ رونے والوں تیر کی تین نوکے تھیں، پہلی نوک اصغر کے دماغ پہ لگی، دوسری نوک اصغر کے گلے پہ لگی، درمیان والی نوک علماء یہی لکھتے ہیں زبیح الصغیر من العزن الى العزن، کہ ایک کان سے تیر نکلتے ہوئے دوسرے کان سے نکلا۔ لے آؤ بھائی گہوارا، آ گیا گہوارا، یا حسین یا حسین یا حسین، آ گیا گہوارا، بھائی لے آؤ گہوارے کو، میں شہزادے کے گہوارے کو سلام کر کے آخری فکرہ پڑھنا چاہتا ہوں۔ بھائی لے آؤ گہوارے کو ممبر کے پاس، لے آؤ گہوارے کو ممبر کے پاس۔ رونے والوں اب ماؤں بہنوں میں جتنی چھوٹی اولادیں ہیں جن کی گودوں میں ان سے
ریکویسٹ کروں گا کہ کچھ دیر کے لیے اپنے ننھے بچوں کو زمین پہ لٹا دو، اگر وہ روتے ہیں تو رونے دیجئے، کچھ دیر ان کو پیار نہ کیجئے، کیونکہ حسین کا اصغار، حسین کا اصغار رونے والوں کربلا میں تڑپا ہے۔ اب میں بتا رہا ہوں، رونے والوں ادھر سے تیر جلا، ایک نوک اصغر کے دماغ پہ لگی، ایک نوک اصغر کے کان پہ لگی، ایک نوک اصغر کے گلے پہ لگی۔ رونے والوں نوک سے نوک کے کانوں سے نکلتے ہوئے حسین کے بازو پہ پیوست ہو گئی۔ علماء مقتل لکھتے ہیں کہ اگر حسین کے ہاتھ پہ تیر نہ لگتا تو جدھر جدھر تیر جاتا ادھر ادھر حسین کا صغیر۔ میرے پیارے ماں تو کرے لوٹ میرے پیارے ہس ماں تو کرے میرے پیارے ہس جینا مشکل ہے میرا، جینا مشکل ہے میرا، اے ماں کے دلارے ہس ماں پیارے لوٹ میرے پیارے ہس اپنے ہاتھوں سے سجایا تجھ کو دھولے کی طرح، میری آہوش حبیبہ دیکھ جھولے کی طرح، سن لو مادر کی صدا سن لو مادر کی صدا جان سے پیارے ہس ماں پکارے لوٹ میرے پیارے ہس ماں کی جاگیر ہے بس کیا ہے شلو کا تیرا، تیری معصوم ادائیں وہ مچلنا تیرا، تیری ماں تجھ پہ فدا تیری ماں تجھ پہ فدا سنا دے تو کرے لوٹ میرے پیارے ہس بولے ہس میں حکم سے پر ہوں غازی ساجری، مجھ میں زہرا کی مہک ہے خون علی،
تیری گودی کا یا حسین یا حسین یا حسین اصغر میں تیری ماں ہوں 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 تیری پیاس میں بجھاؤں اصغر
بیٹا تمہارا دل میرے سامنے کھڑا ہے جانے کیوں ہنس رہا ہے لٹ چکی ہے کس طرح میں تیری ماں آجا جا میرے تیری پیاس میں بجھاؤں اصغر میں تیری ماں آجا چاند میرے تیری پیاس میں بجھاؤں اصغر میں تیری ماں آجا چاند میرے تیری پیاس میں بجھاؤں اصغر میں تیری ماں آ جاؤ چاند میرے تیری پیاس اصغر میں آؤں بیٹا تمہارا قاتل میرے سامنے کھڑا ہے جانے کیوں ہنس رہا ہے چادر بھی لٹ چکی ہے تو کس طرح چکاؤں اصغر میں تیری ماں آ جاؤ چاند میرے تیری پیاس میں بجھاؤں اصغر میں دیکھاؤں آ جا چاند میرے تیری پیاس میں بجھاؤں اصغر میں دیکھاؤں آ جا چاند میرے تیری پیاس میں بجھاؤں اصغر میں تیری ماں تیرے پھول کو سکینا رو رو کے دیکھتی ہے میں ڈھونڈتی ہے تیری موت کی خبر میں کیسے اسے سناؤں اصغر میں تیری ماں آ جا چاند میرے تیری پیاس میں اصغر میں تیری چاند میرے تیری میں بجھاؤں اصغر میں تیری ماں آ جاؤ چاند میرے تیری پیاس میں بجھاؤں اصغر میں تیری ماں تیرے چولے کو سکینہ رو رو کے چومتی ہے تجھے گھر میں ڈھونڈتی ہے تیری موت کی خبر میں ایسے اسے سنا اصغر میں تیری ماں آ جاؤ چاند میرے تیری پیاس میں بجھاؤں اصغر میں تیری ماں آ جاؤ چاند میرے تیری پیاس اصغر میں تیری ماں آ جاؤ چاند میرے پیاس میں بجھاؤں اصغر میں تیری ماں آ جاؤ تیرے جاؤں اصغر میں تیری ماں میری جان جا رہی ہے پھول سے گلے پر یہ تیر کیسے بہنوں کو کیا بتاؤں اصغر میں تیری ماں چاند تیری پیاس میں بجھا آ جاؤ چاند میرے تیری پیاس میں اصغر میں تیری ماں میری جان جا رہی ہے یہ سوچ سوچ اصغر اس پھول سے گلے پر یہ تیر کیسے جھیلا بہنوں کو کیا بتاؤں اصغر میں تیری ماں آ جا
چاند تیرے میری پیاس میں بجھاؤں سے گھر تیرے آ جاؤ چاند میرے تیری پیاس میں بجھاؤں اس گھر میں تیرے آؤں آ جاؤ میرے تیری پیاس میں بجھاؤں اس گھر میں تیری ماں نیزے سے گر رہا ہے نیزے سے گر رہا ہے ننا سسر تمہارا دل روتا ہے ہمارا نیزے نیزے سے گر رہا ہے ننا سسر تمہارا دل روتا ہے ہمارا میرے ہاتھ تو بندھے ہیں سر کس طرح اٹھاؤں نیزے نیزے سے گر رہا ہے سر تمہارا دل روتا ہے ہمارا میرے ہاتھ تو بندھے ہیں سر کس طرح گھر میں تیری ماں آ جاؤ چاند میرے پیار میں بولوں اس گھر میں تیری ماں آ جاؤ چاند میرے تیری پیاس میں بجھاؤں اس گھر میں تیری ماں آ جاؤ چاند میرے تیری پیاس میں جھولے کے ساتھ بیٹا میرے ہاتھ جل گئے ہیں ظالم جی ہنس رہے ہیں تیری آخری نشانی ہے کس طرح تجھاؤں اصغر میں تیری ماں آ جا چاند تیری پیاس میں بجھاؤں اس گھر میں تیری ماں آ جاؤ چاند میرے میری پیاس میں بجھاؤں آ جاؤ چاند میرے تیری پیاس میں بجھاؤں اس گھر میں تیری ماں تیری پیاس میں بجھاؤں تیری پیاس میں بجھاؤں تجھے جھولا جھلاؤں میں تجھے جھولا جھلاؤں جھولا جھلاؤں میں تجھے جھولا جھلاؤں تجھے جھولا جھلاؤں تجھے جھلاؤں تجھے جھولا جھلاؤں میں تجھے جھولا جھلاؤں تجھے جھولا جھلاؤں جھولا جھلاؤں جھولا جھولا میں تجھے جھولا جھلاؤں تجھے جھولا جھلاؤں تجھے جھولا جھلاؤں میں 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 تجھے جھولا جھلاؤں
तुझे झूला झुलाऊं, मैं तुझे झूला झुलाऊं, तुझे झूलाऊं, मैं तुझे झूला झुलाऊं, तुझे झूला झुलाऊं, मैं तुझे झूला झुलाऊं। और सफर से बड़ी तुझे झूला झुलाऊं, मैं तुझे झूला झुलाऊं, तुझे झूला झुलाऊं, मैं तुझे झूला झुलाऊं, तुझे झूला झुलाऊं, मैं तुझे झूला झुलाऊं। ताऊ सफर से के बड़ी देर हुई है, बड़ी देर हुई है, बेताब हूँ कब से तुझे, बेताब हूँ कब से तुझे, सीने से लगाऊं, झूला झुलाऊं, मैं तुझे झूला झुलाऊं, तुझे झूला झुलाऊं, झूला झुलाऊं, तुझे झूला झुलाऊं, मैं तुझे झूला झुलाऊं, तुझे झूला झुलाऊं, मैं तुझे झूला झुलाऊं। कोई मुझे बतलाता नहीं तेरी निशानी, कोई मुझे बतलाता नहीं तेरी निशानी, बरसात में तीरों की, बरसात में तीरों की, कहाँ ढूंढने जाऊं, तुझे झूला झुलाऊं, मैं तुझे झूला झुलाऊं, तुझे झूला झुलाऊं, मैं तुझे झूला झुलाऊं, तुझे झूला झुलाऊं, तुझे झूला झुलाऊं, तुझे झूला झुलाऊं, बाबा से तेरे तेरा जनाजा, बाबा से तेरे तेरा जनाजा ना उठेगा, रुक जा जरा पास को, रुक जा जरा पास को, दरिया से बुलाओ, असगर के बाद धूप में बैठी रही रुबाब, असगर के बाद धूप में बैठी रही रुबाब, असगर के बाद धूप में बैठी रही रुबाब,
असगर के बाद धूप में बैठी रही रुबा, साए में अब न जाऊंगी, साए में अब न जाऊंगी, कहती रही रुबा। असगर के बाद धूप में बैठी रही रुबा, असगर के बाद धूप में बैठी रही रुबा, बस घर के बाद धूप में बैठी रही रुबा। पानी पिलाने ले गए बेशीर को हुसैन, पानी पिलाने ले गए बेशीर को हुसैन, खैमे के दर पे रास्ता, खैमे के दर पे रास्ता, तकती रही रुबाब, बस घर के बाद धूप में बैठी रुबाब, असगर के बाद धूप में बैठी रही रुबा, असगर के बाद धूप में बैठी रही रुबा। बोले हुसैन ज़ालिमों प्यासा है बेजुबान, बोले हुसैन ज़ालिमों प्यासा है बेजुबान, मंजर ये देख देख के, मंजर ये देख देख के, रोती रही रुबाब, बस घर के बाद धूप में बैठी रही रुबाब, असगर के बाद धूप में असगर के बाद धूप में बैठी रही रुबाब, पानी के बदले तीर से छेदा गया गला, पानी के बदले तीर से छेदा गया गला, इस गम में सारी जिंदगी, इस गम में सारी जिंदगी, प्यासी रही रुबा, बस घर के बाद धूप में बैठी रही रुबा, बस घर के बाद धूप में बैठी रही रुबा, बस घर के बाद धूप में बैठी रही, असगर के खून से कर लिया शब्बीर ने वजू, असगर के खून से कर लिया शब्बीर ने वजू, फिर तो नमाज दर्द ही, फिर तो नमाज दर्द ही, पढ़ती रही रुबाब, असगर के बाद धूप में बैठी रही रुबाब, असगर के बाद धूप में बैठी रही रुबाब, असगर के बाद धूप में बैठी रही रुबाब। ज़ैनब जिगर को थाम के करती थी ये बुका, ज़ैनब जिगर को थाम कर करती थी ये बुका, आंखों से तेरी अलकमा, आंखों से तेरी अलकमा, बहती रही रुबा, असगर के बाद धूप में बहती रही रुबा, असगर के बाद धूप में बहती रही, असगर के बाद धूप में बैठी रही रुबाब, कहता है कामरान से ये मजहर आबदी, कहता है कामरान से ये मजहर आबदी, तस्वीर दर्द बन के ही, दर्द बन के ही, जी
رہی رباب بس بھر کے بعد دھوپ میں رہی رباب بس بھر کے بعد دھوپ میں بیٹھی رہی رباب مولا حق امام یا حسن یا حسین مولا حق امام یا حسن یا حسین مولا حق امام یا حسن مولا حق امام یا حسن یا حسین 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 عابد ماردا عابد ماردا عابد ماردا چل لا ماردا چل جو آچار تھا اور شام کا ہزار تھا اور شام کا مولا حق امام حسن یا حسین حق امام حسن یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین شیر تھا ملا کا تیر تھا ملا کا تیر ملا کا تیر تھا اور ملا کا تیر تھا ننگا گلا کیوں کرتا ننگا گلا کیوں کرتا زمین شبیر کی بولی سینے پہ جو شاہ کے پلی سینے پہ جو شاہ کے پلی جس کی ابا بن میں جلی جس کی ابا بن میں جلی السلام عليك يا ابن رسول الله السلام عليك يا خاتم النبيين ويا سيد المرسلين جميعا ورحمة الله وبركاته اور شب جمعہ کی خاص زیارت وارثہ السلام عليك يا وارث آدم صفوة الله السلام عليك يا وارث نوح النبي الله السلام عليك يا وارث إبراهيم خليل الله السلام عليك يا وارث موسى كليم الله السلام عليك يا وارث عيسى روح الله السلام عليك يا وارث محمد حبيب الله السلام عليك يا وارث أمير المؤمنين السلام عليك يا ابن محمد المصطفى السلام عليك يا ابن علي المرتضى السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء
السلام عليك يا ابن خديجة الكبرى السلام عليك يا سار الله ابن السار والوتر الموت أشهد أن قد أقمت الصلاة وآتيت الزكاة وأمرت بالمعروف ونهيت عن المنكر وعطات الله حتى عطاك اليقين فلعن الله أمة قتلتك ولعن الله أمة ظلمتك ولعن الله أمة سمعت بذلك فرزيت يا مولا يا أبا عبد الله الحسين المظلوم الغريب الشهيد بكربلا أشهد أن كنت نورا في الإسلام الشامخا والأرحام المطهرة لم تنجسك الجاهلية بأنجاسها ولم تلبسك من مدلحمات الثيابها وأشهد أنك من دعائم الدين وأركان المؤمنين وأشهد أنك الإمام البر التقي الرزي الزكي الحادي المهدي زارة غازي أبو الفضل عباس رمضان السلام عليك زارة الشهزادة علي أكبر السلام عليك يا ابن رسول الله السلام عليك يا نبي الله السلام عليك ابن أمير المؤمنين السلام عليك ابن الحسين الشهيد السلام عليك أيها الشهيد وابن الشهيد السلام عليك أيها المظلوم وابن المظلوم لعن الله أمة قتلتكم ولعن الله أمة ظلمتكم ولعن الله أمة سمع بذلك فرزيت به زيارت جميع شهداء كربلاء السلام عليكم يا اولياء الله ومحبان السلام عليكم يا اصفياء الله وعبد السلام عليكم يا انصار الدين الله السلام عليكم يا انصار رسول الله السلام عليكم يا انصار امير المؤمنين السلام عليكم يا انصار فاطمه الزهراء سيد النساء العالمين السلام عليكم يا انصار ابي محمد الحسن بن علي الوزير الناس السلام عليكم يا انصار ابي عبد الله بابي انتم امي طبتم وطابت الارض التي فيها دفنتم وفزتم فوزا عظيما فيا ليتني كنت معكم فعفو ظماكم غازي باب الحوائج ابو الفضل عباس رمضان کی زیارت السلام عليك ابن امير المؤمنين السلام عليك ايها العبد الصالح المطيع لله والرسول اشهد ان قد جاهد ونصحت وصبرت حتى اعطاك اليقين لعن الله الظالمين لكم من الاولين والاخرين والحقهم بدرك الجحيم اقاي غريبا مولاي بكسان زامنان يتيما بادشاه قراسان السلام عليك يا مولا يا غريب الغرباء السلام عليك يا معين الضعفاء والفقراء السلام عليك يا شمس الشموس ويا انيس النفوس ايها المدفون بارض طوس السلطان يا ربي والاجام يا ابا الحسن يا علي ابن موسى الرضا الرازي بالقدر والقضاء روحي وجسمي لك الفداء جميعا ورحمه الله وبركاته السلام عليك يا مولا يا صاحب الأسر والزمان العمان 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 السلام عليك يا مظهر الإيمان السلام عليك يا خليفة الرحمن السلام عليك يا شريك القرآن
السلام علیک یا مظہر الایمان سیدی اجل اللہ تعالی فرجک وسهل الله مخرجك وزحورك وجعلنا من انصارك وعوانك ومحبين جميعا ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم اللهم كل وليك الحسن بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. قاسم کی مہندی کی مد آپ تمام لوگوں سے شرکت کی درخواست ہے. باہر ہوگا بچے زیادہ سے زیادہ جی. مندر کی تو سیرت سے سیرت کدھر ہے کہاں گیا.